गुजरा एक दिन ऐसा आया, एक नौकरानी जो बिस्तर दुरुस्त करने आती थी, बादशाह के बिस्तर की सफाई करने, बिस्तर को दुरुस्त करने आती थी। वो नौकरानी बिस्तर को दुरुस्त कर रही थी, कमरे की सफाई कर रही थी। बादशाह के बिस्तर को जब उस नौकरानी ने देखा, सोचने लगी एक मेरा बिस्तर है, एक ये बादशाह का बिस्तर है, जमीन आसमान का फर्क है। बादशाह का बिस्तर देखो कितना नरमो गुदाज बिस्तर है, कितना उम्दा बिस्तर है बादशाह का। तो ख्याल आया अब बादशाह तो नहीं है, चलो जरा सी देर अपनी कमर लगा कर देख लेती हूँ, आखिर इस बिस्तर पे आराम कितना मिलता है। जरा सा देखती हूँ लेट कर, बादशाह तो नहीं है, देखूं जरा लेट कर कैसा आराम देता है ये बिस्तर, कितना आराम मिलता है इस बिस्तर पर। अजीजा ने गिरामी वकार, नौकरानी इसी नीयत के साथ बिस्तर पर लेट गई। बिस्तर पे लेटी तो आंख लग गई, अब इसको नींद आ गई। आंख जब खुली तो क्या देखा, वक्त ज्यादा गुजर चुका था, सामने बादशाह खड़ा है, बादशाह के सिपाही खड़े हैं। अल्लाह अकबर। औरत जब ये नौकरानी बिस्तर से उठी, बादशाह ने हुक्म जारी कर दिया, इसे कोड़े मारो। इसकी ये जुर्रत, बादशाह के बिस्तर पे सोई, अल्लाह, इसकी ये मजाल। सजा सुना दी गई, इसके कोड़े लगाओ, कोड़े मारो। अजीजा ने गिरामी वकार पकड़ा गया, मारने लगे, मगर जैसे ही उसके कोड़ा लगता वो रोती नहीं थी, मुस्कुराती थी। जैसे ही कोड़ा मारा जाता रोती नहीं थी, मुस्कुराती थी। मालूम किया गया, पूछा गया क्यों मुस्कुरा रही है, क्यों हंस रही है। उसका जवाब सुनो, बड़ा प्यारा जवाब है। नौकरानी कहने लगी, बादशाह मुझे हंसी इस बात पर आ रही है, तेरे बिस्तर पे जरा सी देर के लिए मैं लेट गई, ऐ बादशाह जरा सी देर तेरे बिस्तर पे सो गई, मुझे इतनी मार पड़ रही है, तू तो तमाम उम्र इसी बिस्तर पे सो रहा है, अपने बारे में सोच तुझे कितनी मार पड़ेगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बादशाह कहता है बात ये भी बड़ी थी, दिल पे लगी ये बात भी। बिलाखिर ये वक्त भी गुजर गया, जज़ाकल्लाह, ये वक्त भी गुजर गया। सुनो सुनो, इधर देखो यार, ये वक्त भी गुजर गया। उसके बाद में फिर एक मौका, एक दिन ऐसा आया, बादशाह अपने दरबार में बैठा है, अपनी कुर्सी पे, अपने तख्त पे। अल्लाह वाले के उर्स में आने वालों जरा गौर से सुनना, बादशाह का दरबार लगा हुआ है, बादशाह तख्त पे बैठा है, दरबार के अंदर एक फकीर आया, एक दरवेश आया, एक कलंदर आया। बादशाह से आकर कहने लगा, बादशाह ये मुसाफिर खाना किसका है? क्या बात? महल के अंदर, दरबार के अंदर क्या कहा? ये मुसाफिर खाना किसका है? बादशाह ये मुसाफिर खाना मुझे पसंद नहीं आया। बादशाह कहने लगा, अजीब बात है, ऐ बाबा अक्ल कहाँ गई, ऐ कलंदर दरवेश दिमाग को क्या हुआ? ये मेरा बेहतरीन महल, ये मेरा खूबसूरत दरबार, तुम इसको मुसाफिर खाना बता रहे हो? इतना सुना तो फकीर ने कहा, बादशाह ये बताओ ये बनाया किसने था? कहा मेरे दादा ने बनाया था। तो फकीर बोला, कहाँ गए दादा? कब वो तो दुनिया से चले गए। कहा फिर उनके बाद इसमें कौन रहा? जवाब दिया मेरे बाप रहेगा। अब वो कहाँ गए? कब वो भी दुनिया से चले गए। अब कौन रहता है? मैं रहता हूँ। फकीर ने कहा, बादशाह तुझे समझ में नहीं आया, तेरे दादा ने बनाया था, मगर क्या हुआ? कितने दिन रहे? थोड़े दिन रहे, फिर दुनिया से चले गए। तो उनके लिए क्या था ये महल, क्या था ये दरबार? ये मुसाफिर खाना ही तो था। थोड़ा सा वक्त गुजारा, चले गए, फिर तेरे बाप रहे, थोड़ा सा वक्त गुजारा, चले गए, अब तू है, थोड़ा वक्त गुजारेगा, चला जाएगा। है बादशाह क्या है बता? ये मुसाफिर खाना ही तो है। अब की बार दरवेश सामने से है, जवाब बड़ा प्यारा मिल गया है, बात दिल पर लग गई और ऐसी लगी, बादशाह ने ताज उतार दिया, तख्त से नीचे उतर गया, वजीरों से कहने लगा, है वजीरों मशवरा कर लेना, जो तुम्हें अपने दरमियान सही लगे उसको बादशाह बना देना। आज से बादशाह छोड़ रहा हूँ और फकीरी को अपना रहा हूँ। आप बात है, नारे तकबीर,
नारे रिसालत, फैज़ाने गौसे आज़म, फैज़ाने मदारे पाक, उर्से सैयद जलाल शाह बाबा, सरज़मीने चमन नगरिया, हज़रत अल्लामा मुफ्ती इम्तियाज़ बरकाती संभली, नारे हैदरी। क्या बात है, सुभान। ऐसे अल्लाह मिलता है, ऐसे तबीयत पाक होती है, ऐसे नफ्स। क्या बात है मुफ्ती साहब, लाजवाब लाजवाब, बहुत अच्छा पैगाम। जाहिरन तो नजर आ रहा था सर पे ताज था, तख्त पे बैठा था, बादशाहत थी। जाहिरन तो लग रहा था ये कामयाब आदमी है, लेकिन बादशाह को आखिरकार एक फकीर के जरिए पता लगा ये कामयाबी नहीं है, कामयाबी तो अलग ही होती है। तख्त छोड़ दिया, बादशाहत छोड़ दी, सब कुछ छोड़ कर निकल गए। अब गुदड़ी पहन ली, अब बोरिया, अब टाट का लिबास पहन लिया। अब अल्लाह अल्लाह में वक्त गुजरने लगा। ऐ लोगों, कौन था ये बादशाह जिसने बादशाहत को छोड़ ठोकर मार दी? कौन था ये बादशाह जो वली बन गया? इस बादशाह का नाम बल्ख का शहंशाह हजरत इब्राहिम बिन अदहम। अल्लाह अल्लाह, बादशाहत को ठोकर मारी, दरवेशी को अपना लिया। एक रोज आप दरिया के किनारे बैठे हैं, अपनी फटी हुई गुदड़ी को सुई से सी रहे हैं, अपने टाट के लिबास को सुई से सी रहे हैं। सोचो तो जरा, वो शहंशाह वाली जिंदगी गुजारने वाला, वो आलीशान लिबास पहनने वाला, आज टाट का लिबास है, वो भी फटा हुआ है, सुई से टाके लगा रहे हैं। अल्लाह अल्लाह, इधर जिसको बादशाह बनाया गया था वो बादशाह उधर से गुजर रहा है, दजला के किनारे, दरिया के किनारे पर उस गुजरते। बादशाहत है, सल्तनत है, रात का सन्नाटा, रात का अंधेरा, बादशाह अपने महल में सोया है। थोड़ी सी आवाज बढ़ा दो। छत पर किसी की आहट महसूस हुई, यूं लगा जैसे छत पर कोई दौड़ रहा है। बादशाह ने रोशनदान से झांक कर कहा, कौन है? आवाज आई, बादशाह, ऊंट खो गए हमारे, अपने ऊंट तलाश कर रहे हैं हम। चमन नगरिया वालों, अगर बात समझ में आए तो सुनना सलीके से, और अगर जलसे में यूं ही आए हो बस देखने और हंसी मजाक सुनने तो माफ करें, मेरा कोई ऐसा इरादा है नहीं। क्योंकि हम लोग इतना हंस रहे हैं कि हंसते हंसते अपनी बर्बादियों पर भी हंसने लगे, हमें पता ही नहीं लग रहा। क्या बात है, तमाशा हमारा, तमाशाई भी हम, समझ रहे हो? इंसान कामयाब कैसे होता है, असल कामयाबी किसे कहा जाता है? बादशाह महल के अंदर सोया हुआ है, छत पर किसी के चलने की आहट, पूछा कौन, क्या बात है? कहा ऊंट खो गए, तलाश कर रहे हैं। बादशाह ने कहा अजीब पागल हो, ऊंट अगर खो गए तो आबादियों में देखो, आबादियों में ना मिले तो जंगलों में जाकर देखो, महल की छत पर ऊंटों का क्या मतलब? क्या बात बिल्कुल सही थी, महल की छत पर क्या मतलब? बादशाह कहने लगा कहीं महल की छत पर भी ऊंट मिलते हैं? तो उधर से जवाब आया, बादशाह बात तो दुरुस्त है, महल की छत पर ऊंट नहीं मिलते, मगर बादशाह ये बात भी सच है, महलों के अंदर शाही बिस्तरों पे लेटकर अल्लाह भी नहीं मिलता। क्या बात है, क्या बात है, जिंदाबाद, बहुत अच्छा। सारा काम इनसे कराओगे क्या? क्या बात है मुफ्ती साहब, बहुत अच्छा, सुभान अल्लाह। क्या बात? ये सोच रहे हो उन्हें पैसे देंगे तो हम क्यों बोलें, यही बोले, नजराना लेंगे तो यही बोलेंगे। सुभान अल्लाह बोलो यार, सुभान अल्लाह, सुभान। अरे इसमें सुभान अल्लाह में कोई मेरा जाती कोई ऐसा मामला तो है नहीं कि तुम नहीं बोलोगे तो मेरे कोई, लोग यही समझते हैं मुफ्ती साहब, भाई सवाब मिलेगा। मुझे इतना है कि साहब एक माहौल जरा अच्छा सा लगेगा, यूं लगेगा कि आप बेदार हैं, सवाब मिलेगा आपको भाई। सुभान अल्लाह किसकी तारीफ है? अल्लाह की तारीफ है। क्या मतलब है सुभान अल्लाह का? अल्लाह पाक है, तो ये अकीदा नहीं हमारा कि अल्लाह पाक है? अल्लाह पाक है या नहीं है बोलो? और चमन नगरिया वालों एक बात बताओ, तुम कहो अल्लाह पाक है या ना कहो अल्लाह पाक है, अल्लाह तो पाक ही है। क्या पाक है? आपके मेरे कहने न कहने से उसकी पाकी में कोई फर्क नहीं पड़ता। बात इतनी है कि जब बंदा बार बार अल्लाह को पाक कहता है, बार बार सुभान अल्लाह कहता है, उसकी पाकी बयान करता है, तो अल्लाह ताला उस बंदे के वजूद को, उसकी फिक्र को, उसके दिल को, उसके दिमाग को अल्लाह पाक कर दिया करता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये तो अपना अपना फायदा है, खुद को पाक, सुभान अल्लाह, सुभान, दिमाग को पाक करना हो, अक्ल को पाक करना हो, दिल को पाक करना हो, बोलते रहिए।
अब जरा मोहब्बत के साथ हाथों को उठा के कहे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जवाब आया, ऐ बादशाह महल के अंदर यूं बिस्तर पे, शाही बिस्तर पे भी अल्लाह नहीं मिलता। बात दिल पर लगी, दिल पे असर हुआ बात का। लेकिन बादशाह तो बादशाह, दुनिया का ऐशो आराम इतनी जल्दी से नहीं छूटता। क्या बात। इख्तिदार, मनसब, कुर्सी इतनी जल्दी छोड़ने को तबीयत नहीं होती। क्या बात। बात तो दिल पर लगी मगर फिर भी यूं ही रहे। वक्त मेरे साथ जरा कोशिश कीजिए। सुई दरिया में डाल दी सूफी साहब, सुई दरिया के अंदर डालने के बाद में आवाज लगाई है, दरिया की मछलियों मेरी सुई जरा निकाल कर लाओ, मेरी सुई मुझे लौटाओ। इतना फरमाना था, ये आवाज लगाना था। दरिया के अंदर से बहुत सारी मछलियां निकली। कोई मछली पीतल की सुई लाई, कोई सोने की सुई लाई, कोई चांदी की सुई लाई। सैकड़ों सुइयां मछलियां लेके आ गई। अल्लाह वाले ने फरमाया, मछलियों ये मेरी सुइयां नहीं है, मेरी तो वही लोहे की पुरानी सी सुई थी, मुझे वही चाहिए। क्या बात। अच्छा, हमारे सामने कभी ऐसा हो जाए कि दरिया के अंदर से कोई सोने की चीज बरामद हो जाए, कानों कान खबर नहीं होने देंगे, जेब में डाल के छुपते छुपाते सोनार के पास पहुंचेंगे, बोले कोई देख न ले भैया, जल्दी से निकाल इसे। सारी मछलियां सुइयां निकाल कर लाई। अल्लाह वाले ने फरमाया, ये मेरी नहीं, मेरी वही सुई, वही लोहे की चाहिए। एक मछली निकल के आई, अपने मुंह में वही सुई लेके आई और वो सुई लाकर अल्लाह वाले को दी। अल्लाह वाले ने वो सुई ली और फिर उस अपने नए बादशाह से फरमाने लगे, तुम जिस्मों पर हुकूमत करते हो, यहाँ अल्लाह ताला जमीन के अंदर दरिया में मछलियों पर भी हुकूमत अता करता है। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फरमाते वो हुकूमत अलग है, ये हुकूमत अलग है। क्या बात। उस हुकूमत में खजाने बज़ाहिर तो हैं, मगर दर हकीकत खजाने इस हुकूमत में सारे ही कदमों में पड़े हैं। क्या बात। मगर चक्कर यह है, इधर से उधर जाने के लिए जो ये सफर है, इंसान इस सफर में डगमगा जाता है। ये आसाइशें, ये सुकून, ये जिंदगी की रानाइयां, रंगीनियां, ये दुनिया के लालच, हम लोग असल में इसी को दुनिया समझते हैं, इसी को कामयाबी समझते हैं, जबकि ये कामयाबी नहीं है। याद रखना मेरे अजीजों, दुनियादारी का नाम कामयाबी नहीं होता, दीनदारी का नाम कामयाबी होता है। सुभान अल्लाह, सुभान। अगर दुनियादारी का नाम कामयाबी होता तो आप जरा पढ़कर देखो अल्लाह के पैगंबरों की जिंदगियां। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, आपकी जिंदगी में फक्र देखें, क्या था आपके पास? सर में बच्चों कितना बोलते हैं भाई चमन नगरिया के बच्चे, खामोश रहो, दरगाह के आगे बैठे हुए बच्चों सुनेंगे नहीं, छोड़िए आप सुनिए। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, फक्र देखें, क्या था उनके पास? क्या था उनके पास? एक तो कटोरा था जिससे पानी पीते थे। क्या बात। एक आपके पास कंघी थी जिससे अपने बाल दुरुस्त करते थे, बाल जमाते थे, दाढ़ी के बाल दुरुस्त करते थे। और एक आपके पास ईंट थी। क्या ईंट थी? वो अपने सर के नीचे रख के तकिया बना के सो जाते थे। ये तीन चीजें थी, चौथी कोई चीज ही नहीं थी। पैगंबर खुदा, अपने घरों में हम नजर डालें, वॉशिंग मशीन भी है, फ्रिज भी है, कूलर भी है, एसी भी है, पंखा भी है, गद्दा भी है, तकिया भी है, बेड भी है, दीवान भी है, तख्त भी है, चारपाई भी है, पलंग भी है, दुनिया की चीजें हैं। और जो चीज ना हो उसी पे घर में लड़ाई है। औरत चैन से रहने थोड़ी देती है जब तक मंगा नहीं लेती। क्या बात। जिसके घर में मिक्सर नहीं है ना, मिक्सर मसाला पीसने वाला, उसकी औरत सिल पे पत्थर इतनी जोर से मारती है कि इस उत्ते के घर में जब से आई हुई इससे एक मिक्सर नहीं लिया जा रहा। अल्लाह अकबर, अल्लाह। मेरी तो जिंदगी खराब हो गई इस घर में, कहां लाके मेरे माँ बाप ने मुझे बांध दिया।
اس دن تک ڈائلوگ جاری رہتے ہیں جب تک وہ چیز آ نہیں جاتی ہے. اب اتنی آسائشیں چاہیے، اتنا مطلب دنیا کی ہر چیز گھر کے اندر ہے، چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی. اور ہم لوگ اپنے سے نیچے والے کو نہیں دیکھتے، اپنے سے اونچے والے کو دیکھتے ہیں. جیسے ہمارے پاس میں موٹر سائیکل اسپلینڈر ہو تو ہم لونا والے کو نہیں دیکھتے کہ اللہ کا شکر ادا کریں وہ تو لونا پہ چل رہا ہے، پن پن کرتا جا رہا ہے، ہم تو کم سے کم اسپلینڈر پہ ہیں. تو ہم اپاچے والے کو دیکھتے ہیں، او ہو اپاچے ہوتی میرے پاس بھی. اپاچے والا بلٹ کو دیکھتا. ابھی کا حال ہی کا ایک قصہ ہے، شادی میں کسی نے اپاچے دے دی، گاڑی نہیں لے کے گیا، بولا بلٹ چاہیے مجھے، بلٹ لوں گا بلٹ. اللہ اکبر اللہ. اور چاہے بلٹ لے کے اس سے بعد میں تیل نہ ڈلوایا جائے اس کے اندر، مگر لے گا بلٹ. اپنے سے نیچے والے کو اگر دیکھو گے سکون میں رہو گے، اوپر والے کو دیکھو گے تو پریشان رہو گے. پھر ایسے تو دیکھتے چلے جاؤ گے اوپر والے کو. موٹر سائیکل والا کار والے کو دیکھے گا، کار والا اپنی سے مہنگی کار والے کو دیکھے گا، وہ پھر رولس اس کو دیکھے گا جو BMW وغیرہ وغیرہ بڑی لگژریز گاڑی ہوتی ہیں. وہ پھر امبانی کو دیکھنے لگے گا، اس کے پاس تو پرائیویٹ جیٹ ہے. تو کام خراب ہوگا. جہاں ہو وہاں پہ اللہ کا شکر ادا کرو، اپنے سے نیچے والے کو دیکھو. پیغمبر خدا حضرت عیسیٰ علیہ السلام 3 چیزیں اور شان کیا؟ قرآن میں اللہ نے شان بیان فرمائی. پروردگار عالم نے فرمایا وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ. اللہ تعالیٰ کا قرآن بتاتا شان یہ، اگر اندھے نابینا کی آنکھوں پہ پھونک مار دے تو اس کی آنکھوں میں نور آ جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. شان یہ، اگر آپ کسی کوڑی کے جسم پر ہاتھ پھیر دیں بیماری دور ہو جاتی ہے. شان یہ، اگر کسی مردے کو کہہ دیں قم باذن اللہ تو وہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو جاتا ہے. شان یہ. مگر پاس میں کیا ہے؟ بس 3 چیزیں ہیں. ایک کنگھی ہے، ایک اینٹ ہے، ایک پانی پینے کا پیالہ. ایک دن ایک راستے سے گزر رہے تھے، آپ نے دیکھا ایک آدمی کسی حوض سے پانی پی رہا ہے. اس کے پاس کوئی پیالہ نہیں ہے، وہ پانی یوں ہاتھوں کا چلو بنا کر، ہاتھوں کا پیالہ بنا کر پانی لیتا ہے اور پھر یوں پینے لگتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب اس کو اس طرح سے پانی پیتے ہوئے دیکھا تو فرمانے لگے کٹورے کی ضرورت کیا، پیالے کی ضرورت کیا، پانی پینے کا کام تو ہاتھوں سے ہو سکتا ہے. کٹورا لیا، اللہ کی راہ میں خیرات کر دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر کہیں آپ نے ایک مرتبہ دیکھا، ایک شخص کو دیکھا وہ سو رہا ہے، مگر انداز کیا، اپنا ہاتھ سر کے نیچے رکھ کر ہاتھ کا تکیہ بنا کر سو رہا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا تو فرمانے لگے تکیے کا کام تو ہاتھ سے بھی ہو سکتا ہے، اینٹ کی ضرورت کیا ہے؟ اینٹ بھی اللہ کے نام پر خیرات کر دی. سبحان اللہ سبحان اللہ. 2 چیزیں خیرات کرنی، ایک چیز بچی سبحان اللہ. کنگھی داڑھی میں کرنے والی. ایک دن ایک آدمی کو دیکھا وہ یوں اپنی انگلیوں کا کنگا بنا کے یوں کر رہا داڑھی میں. اس طرح کرتے نا ہم لوگ، بالوں میں بھی کرتے. ابھی تو جلسے کا دن ہے، ہمارے نوجوان ٹوپیاں لگا کے بیٹھے ہیں، ورنہ ایک ہاتھ بالوں میں ہی رہتا. شادی ہو تو پھر جھٹکے لگتے رہتے ہیں، ہے نا. اچھا پہلے پرانے دور میں تو بہت ہی زیادہ تھا وہ جھٹکے والا معاملہ، اب تو تھوڑا سا کم بھی ہوا، مگر اب وہ پتہ نہیں الگ الگ قسم کے بال چل پڑے، کھڑے والے اور گھنگرو والے. جن کے نہیں ہے تو وہ اپنے گھموا کے گھنگرو بنوا رہے ہیں. عجیب عجیب حالت ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھا ہاتھ کی کنگھی بنائی، یوں ہاتھ سے کر رہا ہے. پیغمبر خدا فرمانے لگے یہ کام تو ہاتھ سے بھی ہو سکتا ہے، کنگھے کی ضرورت کیا؟ کنگھی کو بھی لیا، اس کو بھی خیرات کر دیا. یہ فقر ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا. مگر اب ذرا سی ایک جھلک دکھاتا ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کی زندگی تو یہ ہے، یہ فقر ہے. مگر ایک آدمی آیا
کیا بات؟ اور آگے کہنے لگا حضور میں چاہتا ہوں میں آپ کی خدمت میں رہوں، آپ کے ساتھ رہوں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان غوث اعظم، عرس سید جلال شاہ بابا، سرزمین چمن نگریہ، شاعر اہل سنت غلام نور مجسم، شاعر اسلام غلام نور مجسم، نعرہ تکبیر، غلامان حسین کمیٹی، عرس سید جلال شاہ بابا، نعرہ تکبیر۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہندوستان کا بہترین عظیم شاعر اہل سنت مداح خیر الانام محترم محتشم نور مجسم صاحب تشریف فرما ہو چکے ہیں۔ میرے بعد میں آپ حضرات ان کا بہترین انداز، ان کے بہترین کلام سماعت کریں گے۔ توجہ کریں اور محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ تھوڑی بہت جان بچی ہو تو اور زور سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ مجسم بھائی یوں لگ رہا ہے جیسے ان لوگوں کا لبوں پہ دم ہے بس۔ کئی لوگ تو اسی ٹینشن میں نکل گئے یہاں سے کہ مولانا لوگ بیٹھنے نہیں دے رہے، سبحان اللہ بہت کہلوا رہے ہیں۔ یاد رکھنا عزیزان گرامی وقار، میں بات عرض کر رہا ہوں زندگی کیسے بہتر بنتی ہے، کیسے کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ قرآن کہتا ہے اپنے نفس کو پاک کر لو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو کیسے پاک ہوگا نفس؟ دلالیاں کرنے سے نفس پاک ہو سکتا ہے؟ کیا حرام کی کمائیاں کھانے سے، 2 نمبر کے کام کرنے سے کیا نفس پاک ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ کیا جوئے کھیلنے سے نفس پاک ہو سکتا ہے؟ کیا شرابیں پینے سے نفس پاک ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ ایمانداری سے بتانا مسلمانوں، کیا یہ خرابیاں آج ہمارے اندر نہیں ہیں؟ نام عبداللہ ہوتا ہے، کھڑا شراب کے ٹھیکے پہ ہوتا ہے۔ اللہ اکبر اللہ۔ نام محمد علی ہوتا ہے، کھڑا ہے جوئے کے اڈے پہ۔ کیا یہ ہمارے معاشرے کی کڑوی سچائیاں نہیں ہیں؟ اور پھر ہم شکایت کر رہے ہیں صاحب بڑی پریشانیاں ہیں۔ اللہ اکبر اللہ۔ یاد رکھنا عزیزان گرامی وقار، پریشانیاں چاہے جتنی بڑی ہو، ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ بس اپنے بزرگوں سے اپنا رشتہ مضبوط کرنے کی ضرورت ہے اور ان کی زندگیاں دیکھ کر ہر دن سے شراب یاد ہے، ہر دن شراب کی بوتل پکڑتا ہے، ہر دن شراب پیتا ہے، کیسا مسلمان ہے؟ ادھر تو میرے آقا نے فرما دیا، قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انما الخمر یا ایھا المؤمنون۔ میرے آقا نے تو آواز لگا دی تھی، اعلان کر دیا تھا، میرے مصطفیٰ نے تو سبق دے دیا تھا، اے میرا کلمہ پڑھنے والے، یہ جو شراب ہے یہ اللہ نے تم پر حرام کر دی ہے۔ کیا ہے شراب؟ اور قرآن میں بھی اللہ نے فرما دیا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان۔ اللہ کے قرآن نے فرما دیا شراب پینا، جوا کھیلنا، یہ تمام جو کام ہیں اللہ کا قرآن کہتا ہے یہ شیطان والے کام ہیں۔ شراب پینا کس کا کام ہے؟ زور سے بولو۔ جوا کھیلنا کس کا کام؟ رجس من عمل الشیطان۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ کام کس کا ہے؟ شیطان۔ ارے کیسا مسلمان اپنے آپ کو کہتا ہے مسلمان اور کام وہ کرتا ہے جو قرآن کہتا ہے شیطان کا کام ہے۔ ادھر 11ویں پر اہتمام بھی کرتا ہے۔ اچھا یہ بھی بات سنیں آپ، 11ویں پر اس نے لنگر کا بھی اہتمام کر دیا، 10 20 2 4 5 جیسا بجٹ تھا دیگے بریانی کی بنا دی، بناتے نہیں بریانی کی دیگے۔ یہ 11ویں کا لنگر ہو گیا، 11 دیگے بنوا دی، یہ 6ٹی کا لنگر ہو گیا، 6 دیگے بنوا دی، یہ 12ویں کا لنگر 12 پتیلے بریانی کے بنوا دیے۔ بریانی تو یاد رہی ثواب کا کام ہے، یاد رکھنا ضروری ہے، مگر انہیں یاد رکھنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافذ کردہ احکامات کو یاد رکھنا۔ یاد رکھ لے میرے عزیز، دین صرف بریانی کھانے کا نام نہیں ہے، اسلام بریانی کا نام نہیں ہے، اس لیے میرے عزیزوں یاد رکھنا یہ دین ہے میرے آقا کا، یہ دین بریانی سے نہیں پھیلا، یہ دین تو حسین کی قربانی سے پھیلا ہے۔ قوم بریانی کے پیچھے بھاگ رہی ہے، صرف گوشت کھانے کا مسلمان، بریانی کھانے کا مسلمان۔ شراب کی بوتل ہاتھ میں، تجھے پتا نہیں ہے میرے آقا نے فرمایا شراب ام الخبائث ہے۔
सारी बुराइयों की जड़ है शराब, सारी खराबियों की माँ है, सारी बुराइयों की माँ है। शराब की इंसान ने होश बात ही नहीं रहा, अब इसे पता नहीं कि अपनी माँ को गाली दे रहा हूँ या अपनी बीवी को गाली दे रहा हूँ या अपनी बहन को गाली दे रहा हूँ। तो उस शराब को पीता है जो तुझे ये भी फर्क नहीं होने देती है कि सामने तेरी माँ है, जो तुझे ये भी पता नहीं लगने देती सामने तेरी बहन खड़ी है, जो बहन को भी गाली दे देता है, माँ को भी गाली दे देता है। ओ मेरे अजीज, अगर तुझे शराब पीना है, ये शराब न पी जो तुझे नाली में गिराती है, तेरी जबान पर जिसकी वजह से गालियां आती है, ये नशा न कर, ये शराब न पी। अगर तुझे शराब पीनी है, मैं बताता हूँ पी, शौक से पी। मैं तुझे बताता हूँ पता, अगर तुझे शराब पीनी है, ये गंदी शराब न पी, शराब पीनी है तो आजा आजा आकर इश्क़ रसूल की शराब पी ले, अल्लाह की मोहब्बत के जाम पी ले, नबी की मोहब्बत के जाम पी ले। शराब तहूर, वो शराब तहूर जो जन्नत में पिलाई जाएगी। ऐ मेरे अजीज, दुनिया की बोतल को हाथ लगाया, गिलाजत गंदी है, इसे हाथ न लगाना। अच्छा सुनो, एक चीज और बताऊं मैं आपको शराब के बारे में, बताऊं। अच्छा तुम कह रहे होगे मौलाना साहब शराब पे बात क्यों कर रहे हैं? इसलिए कर रहा हूं कि आजकल पूरे मुल्क में नहीं, पूरी दुनिया में फैशन के नाम पे शराब को मुसलमान पी रहे हैं। बच्चे, चार पैसे आ जाते हैं तो सबसे पहले वो अपने आप को मॉडर्न समझ के शराब की बोतल उठाता है। जरा सा काम अच्छा चल जाए तो वो बियर पीने लगता, बियर की महफिल से जाएगा, शराब की महफिल से जाएगा। जरा सा काम अच्छा हुआ, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए था, परवरदिगार का शुक्र अदा करने के बजाय शराब की बोतल उठा ली। अरे कहाँ मर गई गैरत, कहाँ मर गई शर्म, कहाँ चली गई हया? क्या यही मुस्तफा का तू नाम लेने वाला है? क्या मुस्तफा का दीन तुझे मिला नहीं है? क्या मुस्तफा के दीन ने तुझे बताया नहीं है कि शराब हराम है? हाँ मैं बताता हूँ शराब कितनी गंदी चीज है। हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं, हमारे बुजुर्गों ने फरमाया है, हमारे अकाबिरीन ने फरमाया है, सूफिया फरमाते हैं, शराब 1000 साल भी रखी रहे। कितने? जोर से बोलो। फरमाया सूफिया इकराम ने, शराब 1000 साल भी रखी रहे, शराब नहीं बनती। शराब उस वक्त बनती है जब शैतान उसमें पेशाब किया करता है। फलों के जूस की बनती है ना, खाली फल के जूस को ही यूं ही शराब नहीं बन जाती, बल्कि उसमें शैतान पेशाब करता है। हर शराब में शैतान का पेशाब मिला होता है। हमारे सूफिया फरमाते हैं कि जो आज मुसलमान तू शराब के जाम उठा रहा है ना, फेंक दे इन्हें, तुझे पता नहीं तू इस शराब को नहीं पी रहा, तू शैतान का पेशाब पी रहा है। शैतान का पेशाब। क्या दुनिया में कोई गवारा करेगा किसी का पेशाब पीना? नहीं करेगा ना। फिर शैतान का पेशाब बड़े मजे से पी रहा, बड़ा दिल लग रहा, बड़ा अच्छा लग रहा है शैतान का पेशाब पीने में। हाय, अल्लाह वालों ने यही तो सिखाया यार, वलियों ने यही तो पैगाम दिया है, शराबियों को नमाजी बना दिया है, चोर आए हैं तो उनको वली बना दिया है। आओ मैं तुम्हें सुनाऊं एक बात, सुनोगे? थोड़ी देर बोलो। अरे सुनोगे या खत्म कर दूं? अगर सुनो तो थोड़ी देर में सुनाता हूं तुम्हें। 3 शराबी जंगल में बैठे शराब पी रहे हैं। कितने शराबी? इधर बगदाद शहर में अल्लाह के वली हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह दीन की तबलीग कर रहे हैं। बगदाद शहर के अंदर दीन की तबलीग अल्लाह वाला कर रहा है। हजरत जुनैद बगदादी लोगों को दीन सिखा रहे हैं, दीन पढ़ा रहे हैं, बुराइयों से बचा रहे हैं। अल्लाह वालों ने हमेशा दिलों की जंग को मिटाया है, दिलों की जंग को साफ किया है। हजरत जुनैद बगदादी की बारगाह में एक लकड़हारा आया, लकड़ियां काट के बेचता है, गुजारा इसी पे होता है। आ गया अल्लाह वाले की बारगाह में, आ गया, आकर अर्ज करने लगा, अल्लाह वाले एक बात कहने आया हूँ। आपने फरमाया बोलो क्या कहना चाहते हो? कहने लगा अल्लाह वाले मुझे इतना बता दो, क्या तुम्हारी तालीमात, तुम्हारी तबलीग सिर्फ शहर के अंदर काम करती है, क्या आबादी के बाहर काम नहीं करती? क्या जंगल में आपकी तालीम काम नहीं करती? अल्लाह वाले ने फरमाया बात बता क्या है? कहने लगा हुजूर 3 लोग हैं, जंगल में मैं लकड़ियां काटने जाता हूँ, मैं देखता हूँ वो शराबें पिया करते हैं, शराब की महफिल से जाया करते हैं, वो शराब की बोतलें, शराब के जाम पिया करते हैं। कहने लगा हुजूर मैं उनके करीब गया हूँ, मैंने उन्हें जाकर समझाया है, ओ अल्लाह के बंदे शराब
शराब न पिया करो। बहुत समझा लिया लेकिन मानते कुछ नहीं है। मैंने खूब बताया शराब हराम है मगर वो मानने को तैयार नहीं है। अल्लाह वाले मैं करूँ तो क्या करूँ? मैं हैरान हूँ। आप यहाँ बैठकर सबको दीन सिखाते हैं, दीन की तबलीग करते हैं, मगर आप जंगल की कोई खबर नहीं रखते, वहाँ की भी खबर रखो। अल्लाह वाले ने इतना सुना, हजरत जुनैद बगदादी की आंखों में आंसू आ गए। मुआशरे में बुराइयां फैलें, जिन्हें दीन का दर्द होता है उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। जात का अपनी हमें इरफान होना चाहिए। ये पता है कौन सा आपका ये शहर कौन सा है? ये कस्बा मोहान। यार एक बड़े अजीम शायर से मंसूब है ये, मौलाना हसरत मोहानी। कितना बड़ा नाम है मौलाना हसरत मोहानी का, कितना बड़ा नाम है, पूरी दुनिया जानती है। शेर सुखन अदब, जहाँ जहाँ उर्दू बोली जाती है, उर्दू सुनी जाती है, उर्दू पढ़ी जाती है, उर्दू लिखी जाती है, वहाँ वहाँ मौलाना हसरत मोहानी को जाना जाता है, पहचाना जाता है, लिखा जाता है, पढ़ा जाता है। तो यहाँ के लोग तो बहुत अच्छा शायरी को जानते भी होंगे, समझते भी होंगे और सुनते भी होंगे। जात का अपनी तुझे इरफान होना चाहिए, जात का अपनी हमें इरफान होना चाहिए। आदमी को कम से कम इंसान होना चाहिए। दीन अहमद के लिए हम जान भी देंगे सदा, दीन अहमद के लिए हम जान भी देंगे सदा। हर मुसलमान का यही अरमान होना चाहिए। तो उसने जब आके रोके कहा हुजूर मैंने बहुत समझाया मगर मानते नहीं, तीनों शराब पीते हैं। अल्लाह वाले ने सुना, अल्लाह वाले ने फरमाया तू मुझे उनका पता बता दे कहाँ पे बैठते हैं। इसने आकर जंगल में लेके आया, हजरत जुनैद बगदादी को दिखाया वहां पे बैठ के पीते हैं। हजरत जुनैद बगदादी ने जाके देखा तीनों बैठे हैं शराब पी रहे हैं, मगर जैसे अल्लाह वाला करीब गया ना, इन्होंने तीनों ने देखा कि जुनैद बगदादी आ रहे हैं, भागो। ये उठकर भागने लगे। अल्लाह वाले ने आवाज लगाई, ओ जवानों भागते किस लिए, रुक जाओ, मेरी बात सुनो। इसलिए भाग रहे हो कि तुम शराब पिए हुए हो, इसलिए ही भाग रहे हो ना कि तुमने शराब पी हुई है। तो सुनो भागने की जरूरत नहीं है। अल्लाह मकसद तो ये था तुम इधर ये शराब पीते हो, मैं उधर इश्क़ रसूल की शराब पीता हूँ। अल्लाह वाले ने बिठा लिया, बैठ गए, कहने लगे अब आप भी पीते हो मगर हम क्या करें, हमारी खत्म हो गई। अल्लाह वाले ने फरमाया खत्म हो गई तो मंगा लो। कहने लगे वक्त भी ऐसा नहीं है कि कहीं से मिल सके, अब मिलेगी भी नहीं। अल्लाह वाले ने फरमाया पीना चाहते हो? कहाँ पीना तो चाहते मगर मिलेगी नहीं। हजरत जुनैद बगदादी ने फरमाया पीना चाहते हो? कहने लगे पीना तो चाहते मगर मिलेगी नहीं। अल्लाह वाले ने फरमाया जरूर मिलेगी, इंतजाम मैं करूंगा, अगर तुम पीना चाहते हो तो बताओ। कहने लगे, मुस्कुराने लगे, खुश हो गए, कहने लगे फिर तो मजा आ जाएगा, आप अगर इंतजाम कर दे तो बड़ी अच्छी बात हो जाए। कहने लगे साथ बैठ के पिएंगे। अल्लाह वाले ने फरमाया मंगा तो दूंगा, इंतजाम तो कर दूंगा, मगर पहले तुम्हें मेरी बात मानना पड़ेगी। उन्होंने कहा क्या करना? अल्लाह वाले ने फरमाया कि करना यह है कि मेरे साथ पहले मुझे ये बताओ यहाँ आसपास में कहीं पानी है? तो एक कहने लगा हाँ पास में चश्मा है जंगल में। कहा चलो वहां पर चलो, वहां मिलेगी। पहुंच गए। हाफिज आदिल रज़ा समझ में आ रहा बेटा? ठीक है, तुम्हारा जलसा माशाल्लाह कामयाब है, अल्लाह तुम्हें सबको खुश रखे, शादाबाद रखे। कमेटी वालों के लिए मेरी खास दुआएं। छोटे छोटे बच्चे हैं ना, स्टेशन पे जब ये लेने पहुंचे ना बच्चे, तो वो छोटा वाला जो क्या नाम है उसका, शारदा, हाँ वो बैठा देखो। ये बच्चा स्टेशन पे जब मुझे लखनऊ लेने पहुंचा तो मैं ये कहने वाला था कि भाई बच्चे को लाने की जरूरत, मैं इससे कहने लगा बेटा तुझे रात में आने की क्या जरूरत थी, तू सो जाता आराम से। कहने लगा हजरत मैं कमेटी वाला हूँ। मैंने कहा अच्छा। फिर मुझे बड़ी खुशी हुई। मैं कहा बच्चा है मगर बड़ा सच्चा है, बड़ा पक्का है। यानी इसे कम से कम इमाम साहब ने, इन्होंने या इन लोगों ने या यहाँ के इन बुजुर्गों ने या इसके माँ बाप ने कम से कम इतना तो सिखा दिया है कि नबी का जलसा होगा तो मौलाना भी आएंगे, और मौलाना आएंगे तो उन्हें इज्जत से लेके भी आना। यानी इतना तो समझ गया कि मौलवी का अदब करना चाहिए, वरना तो आजकल कौम कहाँ अदब कर रही है, बेअदबी कर रही है दबा के। इमाम की कोई इज्जत ही नहीं, कोई हैसियत ही नहीं। कोई इमाम कहते कि जी निकाह नहीं पढ़ाऊंगा, अगर डीजे बजाया तो कहेंगे मत पढ़ा, हम दूसरा लाएंगे। किसी
کسی ایسے کو لاتے ہیں جسے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہاں مقدمہ کیا چل رہا ہے، اور بیچارہ غریب باہر سے آتا ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ آ کے نکاح پڑھا دیتا، پھر امام کہتے ہیں جی تم نے نکاح کیوں پڑھایا، ادھر پوری آفت۔ مگر لوگوں کو بڑا مزہ آتا ہے شادیوں میں ڈی جے بجانے میں، ناچنے گانے میں۔ شراب کی بات کر رہے ہیں نا ہم، شراب جب پیتا نا آدمی تو شراب کے ساتھ یہ چیزیں خود بخود آ جاتی ہیں۔ حضور نے فرمایا ام الخبائث ہے، تمام برائیوں کی ماں ہے۔ شراب پیے گا تو جوا بھی کھیلے گا، شراب پیے گا تو ناچنا گانا بھی کرے گا، شراب پیے گا شہوت بھی بیدار ہوگی، شراب پیے گا حرام کاری بھی کرے گا، شراب پیے گا بدکاری بھی کرے گا، شراب پیے گا گالیاں بھی دے گا۔ شراب پی پی کے زبان کتنی گندی ہو جاتی ہے جانتے ہیں؟ کتنی گندی ہو جاتی ہے۔ آؤ میرے پیارے سنو، ایک قطرہ شراب کا اگر حلق سے اتر گیا، فرمایا گیا ایک قطرہ اترنے کی وجہ سے 40 روز تک اس شخص کی نہ کوئی عبادت قبول ہوتی ہے نہ اس کی کوئی دعا قبول ہوتی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو اللہ والے نے فرمایا شراب چاہیے، کہاں چاہیے، کہا پانی کا چشمہ بتاؤ کہاں، یہاں ہے۔ لے کر گئے پانی کے چشمے پہ پہنچے، انہوں نے کہا جی پانی کا چشمہ تو یہ ہے، اب منگاؤ شراب۔ اللہ والے نے فرمایا شراب تو ملے گی مگر پہلے جیسے میں کرتا ہوں ویسے کرو۔ انہیں تو شراب کی ضرورت تھی، انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ اچھا نشہ کرنے والے میں ایک بات آپ نے دیکھی ہوگی، سمجھ رہے ہو، اسے جب تک نشہ ملتا نہیں ہے نا وہ بے چین رہتا، پریشان بے چین رہتا۔ وہ ہمارا چھوٹا بھائی ہے، وہ میڈیکل سٹور چلاتا ہے۔ ایک روز میں بیٹھا تھا وہاں پر، ایک نوجوان لڑکا تقریباً اس کی عمر 18 سال ہوگی، 17-18 سال کا، پتلا دبلا، کھانپ رہا ہے۔ مجھے لگا کہ یہ شاید بیمار ہے، بخار ہے، یہ دوائی لینے آیا ہے۔ وہ آ کے ہمارے چھوٹے بھائی سے کہنے لگا کہ مجھے فلاں چیز دے دو، میں تو نام بھی نہیں جانتا، وہ چیزیں ایسی چیزیں چل رہی ہیں آج کل۔ اس نے کہا نہیں ہے، وہ صاحب اس کے پیروں میں گر گیا، کہنے لگا کچھ بھی کرو مجھے دے دو۔ اس نے کہا ہے ہی نہیں تو کہاں سے تمہیں رکھتا ہی نہیں، پیروں میں گر گیا، کہنے لگا وہ مجھے چاہیے۔ تو اس نے بھائی نے مجھے بتایا کہ یہ نشہ کرنے والا ہے، نشے کی چیز مانگ رہا ہے۔ ان کی حالت یہ ہو جاتی ہے جب تک نہیں ملے نا تڑپتے رہتے ہیں، پریشان رہتے ہیں، لوٹتے ہیں، تمہارے پیر پکڑ لیں گے، جو کرنا پڑے کریں گے، کہیں چوری کریں گے، کہیں ڈکیتی کریں گے، کہیں مار کھائیں گے، کہیں بھیک مانگیں گے، کچھ بھی کرنا پڑے، مگر کسی بھی حال میں جب تک انہیں نشہ نہیں ملے گا جب تک یہ تڑپتے رہتے ہیں۔ ہائے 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 ہائے، نئے نئے بچے 18-18 سال کے میری قوم تو برباد ہو گئے اور ہم تماشا دیکھ رہے ہیں۔ بولو وہ جوان جنہیں مصطفیٰ کے دین کا علمبردار بننا تھا، وہ آج شراب کی لت میں پڑ کر نالیوں میں گندے پڑے ہیں، کیڑوں کی طرح رنگ رہے ہیں، مگر کسی قوم کے کسی رہبر رہنما کو یہ فکر نہیں ہوتی کہ میں ان کا خیال کروں، انہیں اس دلدل سے نکال کے انہیں ایک اچھی زندگی دوں۔ کسی کو ہوتی ہے فکر؟ نہیں ہوتی، نہیں ہوتی کسی کو فکر۔ مگر سنو میرے عزیزو، فکر اگر کی ہوتی تو آج یہ بچے نشہ نہیں کر رہے ہوتے، اگر فکر کی ہوتی تو آج یہ بچے شرابیں نہیں پی رہے ہوتے، ان کے ہاتھوں میں کتابیں دی ہوتی، ان کے ہاتھوں میں قلم دیے ہوتے، ان کے ہاتھ میں شراب کی بوتل نہ آتی، ان کے ہاتھ میں کتابیں ہوتی، ان کے ہاتھ میں قرآن ہوتا، ان کے ہاتھ میں بخاری ہوتی، ان کے ہاتھ میں مسلم ہوتی، ان کے ہاتھ میں ترمذی ہوتی۔ نہیں دی آپ نے، نہیں بنایا ان کو عالم، نہیں بنایا ان کو حافظ، نہیں بنایا ان کو ڈاکٹر، نہیں بنایا انجینئر، نہیں بنایا تم نے ان کو پی ایچ ڈی نہیں کروائی، وکیل نہیں بنایا، کچھ نہیں بنایا، نہیں بنائے تم نے جج، نہیں بنائے تم نے آئی پی ایس، نہیں بنائے تم نے آئی اے ایس، کچھ نہیں کیا تم نے، صرف اور صرف تماشا دیکھا ہے۔ قوم برباد ہوتی رہی اور قوم کے رہنما تماشا دیکھتے رہے۔ بتاؤ کسی قومی رہنما نے کوئی کالج بنا کے دیا؟ کسی نے کوئی تمہیں ہاسٹل بنا کے دیا؟ کہ اس قوم کو کبھی فکر ہوئی کہ کالج اپنے بنائے؟ کہ اس قوم کو کبھی فکر ہوئی کہ اسکول اپنے بنائے؟ کہ اس قوم کو کبھی فکر ہوئی کہ غریب بچوں کو مفت میں تعلیم دینے کے لیے اسکول کھولے؟ کہ اس قوم کو کبھی فکر ہوئی کہ ہم اپنے ہاسٹلز بنائیں، انجینئرنگ کالج بنائیں، لا کالج بنائیں، میڈیکل کالج بنائیں؟ نہیں ہوئی نا فکر۔ اگر کوئی بناتا بھی ہے کوئی اسکول تو وہ صرف اور صرف بزنس کے لیے بناتا ہے، تجارت کے لیے بناتا ہے، وہ قوم سے کوئی ہمدردی نہیں کرتا، اسے اپنی قوم سے اپنی ملت سے کوئی ہمدردی نہیں ہوتی ہے، وہ صرف تجارت کرتا ہے۔ نہ میرے عزیزو تجارت نہ کرو، تعلیم کبھی تجارت کے لیے نہیں ہوتی ہے، تعلیم کو عام کرو۔ میرے مصطفیٰ نے تو پیغام دیا تھا، اے میری امت کے لوگوں تمہیں میں پیغام دے کے جا رہا ہوں۔ حضور نے فرمایا علم حاصل کرو، ماں کی گود سے لے کر قبر کی آگوش تک علم حاصل کرو، مگر تم نے اپنے بچوں کو جاہل بنا دیا، اپنے بچوں کو تم نے کتابیں نہیں دی، اپنے بچوں کو قلم نہیں دیے۔ آج کیا وجہ ہے؟ ہر جگہ پر رسوائی ہے، ہر جگہ پہ ذلت ہے۔ آج کچہری کے اندر دوسرے کا بچہ وکیل ہے،
मेरा बच्चा कचरे पे शराब पी के पड़ा है, आज कचहरी के अंदर किसी दूसरे का बच्चा बैठा हुआ जज की कुर्सी पे है, मेरा बच्चा शराब पी के नाली में पड़ा है, मगर मेरी कौम तुझे कभी फिक्र नहीं होती कभी फिक्र। यहाँ क्या हो रहा है? यहाँ तो सिर्फ मोबाइल चल रहे हैं, सिर्फ मोबाइल चल रहे हैं। रात का सन्नाटा हो, ठंड का मौसम हो, अम्मा अब्बा सब सो गए, बेटी लिहाफ के अंदर लेट के मोबाइल चला रही है, अम्मा को पता ही नहीं है कि घर में बेटी के पास एक अलग से मोबाइल भी है। बेटा मोबाइल चला रहा है, लिहाफ के अंदर मुंह ढक के माँ कह देती है ना कभी कभी एक दो बार, बेटा रख दे बस, बहुत रात हुई सो जा, तो वो यूं लिहाफ को ढक कर पूरी तरह से खुद को कवर करता है, फिर यूं मोबाइल लेके फिर मोबाइल चलाता। क्या देखता है उसमें? गंदी फिल्में देखता है। गंदी फिल्में देख के रात गुजारने वाले, तू कौम का मुस्तकबिल है, तुझे इसलिए तो अल्लाह ने पैदा नहीं किया था कि तू अपनी जिंदगी को यूं बर्बाद कर दे, तुझे तो अल्लाह ने इसलिए पैदा किया था कि जब जब इस्लाम को तेरी जरूरत पड़े, तू कभी खालिद बिन वलीद बन के आए, कभी नूरुद्दीन जंगी बन के आए, कभी सलाहुद्दीन अय्यूबी बन के आए, जब जब तेरी जरूरत पड़े तू मैदान अमल में निकल के आए। मगर हाय अफसोस, क्या हो रहा है? मोबाइल चल रहा है। क्या हो रहा है? अपनी बेटियां नंगी हो रही हैं, नाच रही हैं, अपनी बहनों को नंगी नाचता हुआ देख रहा है मोबाइल। मोबाइल ने तबाह कर दिया इस कौम को। आज ये आजाद मिजाजी इतनी आ गई, न किसी बहन के सर पे दुपट्टा है, न किसी बहन के अंदर कोई गैरत कोई शर्म बाकी रह गई है। सब यूं ही इस तरह से बेपर्दा घूम रही हैं, सब बेपर्दा इधर उधर। देखो लखनऊ की मार्केट में, उन्नाव में जाके देखो, दिल्ली में जाके देखो, जहां जाके देखो, एयरपोर्ट पे जाके देखो बेपर्दा तुम्हारी बेटियां, तुम जाकर रेलवे स्टेशन पे देखो बेपर्दा तुम्हारी बेटियां, तुम जाकर शॉपिंग मॉल्स में देखो बेपर्दा तुम्हारी बेटियां। तुम्हें क्या दिया? मॉडर्निटी की बात करते हो, इस मॉडर्निटी ने दिया क्या है? अरे तुम्हारी बेटियों को तुम्हारी सामने, तुम्हारी आंखों के सामने बेपर्दा कर दिया, तुम तमाशा देखते रहे। मेरी बहनों तुम्हें भी मेरा पैगाम है, वो मेरी बहन जो समझती है मॉडर्निटी इसी का नाम है, दुपट्टा निकाल के फेंक दो। जो समझती है मॉडर्निटी इसी का नाम है, अब हमें जो है मॉडर्न बनकर जिंदगी गुजारनी है, शराब पी लो। जो समझती है हमारी बहन के मॉडर्निटी इसी का नाम है, न मजहब देखो न नस्ल देखो, बस किसी से भी गैर मुस्लिम से शादी कर लो। अरे खंजीर खाने वाले के बिस्तर पे जाने से पहले सोचा होता तूने नबी का कलमा पढ़ा है? खंजीर खाने वाले के बिस्तर पे जाने से पहले तूने क्यों नहीं सोचा तू कनीज़ फातिमा बन सकती है? तूने क्यों नहीं सोचा जब उस शराब पीने वाले के लबों से लब लगा दिए, तुझे क्यों हया नहीं आई, क्यों गैरत नहीं आई कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुझे तो ये मकाम दिया, ये मर्तबा दिया, तुझे जलाया जा रहा था, तुझे दबाया जा रहा था, मेरे मुस्तफा दुनिया में आए, मेरे आका ने उस दौर के अंदर जब तेरी कोई इज्जत नहीं थी, इज्जत तुझे मुस्तफा ने अता की है। तुझे तो बांटा जा रहा था, बेचा जा रहा था, तुझे जलाया जा रहा था, दबाया जा रहा था। किसने इज्जत दी? मदीने वाले आका ने इज्जत दी। उस दौर में मेरे आका ने ऐलान किया था, मेरे मुस्तफा ने इज्जत दी तो कैसे? उस दौर में जब बेटियों को बोझ समझा जाता था, मेरे आका ने कहा था फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। बेटियों को इज्जत मेरे मुस्तफा ने दी थी, मेरी बहनों इज्जत नबी ने दी है। खुदा के लिए इस इज्जत का जरा ख्याल कर लो। कोई इज्जत दे सकता है? जो इस्लाम ने इज्जत दे दी कोई दे सकता है दुनिया में? ये तो तुम्हें नंगा करना, कितना नंगा कर दिया, कितना नंगा कर दिया, और कितना तुम्हारी इज्जतों को पामाल कर दिया। सोचे तो सही जरा। एक माचिस भी बगैर औरत की तस्वीर के नहीं बिकती जो 1 रुपए में बिक रही है। बोलो एक माचिस उसकी कीमत है 1 रुपया, मगर तस्वीर उस पे भी औरत की। कितना सस्ता कर दिया औरत की इज्जत को कि 1 रुपए में माचिस की डब्बी पे तस्वीर औरत की। कितना सस्ता कर दिया औरत की इज्जत को। मगर इस्लाम ने क्या इज्जत दी? इस्लाम ने क्या मकाम दिया? इस्लाम ने वो इज्जत दी कि इस्लाम ने कहा जैसे खजाना छुपा के रखे हो वैसे ये बेटियां, ये बहनें, ये औरतें खजाना है, इन्हें घरों में छुपा के रखो। मगर नहीं दिखावा बहुत। तो बहरहाल मैं बात को जल्दी समेट रहा हूं, सुने। अल्लाह वाले ने फरमाया शराब चाहिए तो फिर जैसे मैं करूंगा वैसे तुम्हें करना पड़ेगा। अल्लाह वाले ने फरमाया जैसे मैं करूंगा तुम्हें भी करना पड़ेगा। कहने लगे क्या करना है? अल्लाह वाले ने फरमाया अब मैं जैसे करूं वैसे करना। तो अल्लाह के वली हजरत जुनैद बगदादी ने क्या किया? आपने वुजू करना शुरू कर दिया। इधर अल्लाह वाले ने वुजू किया, इन्होंने देखा ये शराबी भी पीछे पीछे वुजू करने लगे, इनका भी वुजू मुकम्मल हुआ। अल्लाह वाले ने कहा मेरे साथ आ जाओ, अब मिलेगी शराब। ये फिर आगे बढ़े। अल्लाह वाले ने दरिया के किनारे चश्मे के करीब में, उस चश्मे के
करीब में आकर मुसल्ला बिछा दिया, खड़े हो गए, कहा तुम भी मेरे पीछे खड़े हो जाओ, जैसे मैं करूं वैसे तुम भी करना। ये भी खड़े हो गए। अल्लाह वाले ने यूं नियती हाथों को उठाया, हाथ बांध के नमाज की नियत करके खड़े हो गए। इधर इन शराबियों ने देखा, इन्होंने भी नियत की, ये भी हाथ बांध के खड़े हो गए। अल्लाह वाले ने क़याम किया, क़याम के बाद में रुकू किया, रुकू के बाद में सजदे में सर रख दिया, इन्होंने भी सजदे में सर रख दिया। अल्लाह वाले ने रोकर आंसू बहाकर अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया, ऐ मौला, ऐ परवरदिगार, इनके सरों को झुकाना मेरा काम था, अब इनके दिलों को झुकाना तेरा काम है। अल्लाह यहाँ तक लाना मेरा काम था, मंजिल पे पहुंचाना तेरा काम है। तो औलिया कराम ने तो शराबियों को यहाँ लाके खड़ा किया, फिर वो वक्त के वली बन गए। और आज का ये जो अपने आप को वली कह रहा है, ये चिलम लेके आ रहा है। वो शराबियों को वली बना रहे थे और ये अपने आप को वली बताने वाला अच्छे भले लोगों को नशेड़ी बनाने में लगाएगा। ऐसा ऐसा फर्जी पीर मार्केट में टहल रहा है, याद रखना, बच के रहना इनसे। कुरान ने तो पहचान कराई है। बताऊं कुरान ने क्या पहचान कराई है वली की? बताऊं? आओ मेरे अजीजों, कुरान पढ़ो, इस उसकी न मानना, ऐसे वैसों की न मानना, अल्लाह की बात मानो। कुरान में अल्लाह ने वलियों की पहचान कराई। अल्लाह का कुरान कहता है, कुरान सुन के भी नहीं बोले सुभान अल्लाह। التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف। یہ قرآن میں اللہ نے صفات بیان کی، عن المنکر والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین۔ اللہ نے قرآن میں ولیوں کی پہچان بتا دی۔ وہ ولی نہیں ہوتا جو عورتوں سے پیر دبوائے، وہ ولی نہیں ہوتا جو چاولوں میں بوٹیاں ٹٹولے، وہ ولی نہیں ہوتا جو پچرنگی میٹھا مانگے آ کر، وہ ولی نہیں ہوتا ہے جو تمہاری جیبوں پہ نظر رکھے۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے ولیوں کی صفات یہ ہے، ولیوں کی کوالٹیز یہ ہے۔ پہلی کوالٹی ولی کی یہ ہوتی ہے، ولی وہ ہے جو اللہ سے توبہ کیا کرتا ہے۔ توبہ کرنے والا ولی ہوتا ہے جو خود توبہ نہ کرے، وہ کسی اور کو کیا توبہ کروائے گا۔ اے لوگوں توبہ کرو، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ آج اپنے آپ کو بدلو، آج اپنے معاشرے کو بدلو۔ کیا کچھ نہیں ہو رہا اس معاشرے میں۔ ایک حدیث سنیں، میں اکثر سناتا بھی ہوں اور اسی پر میری تقریر کبھی اختتام ہو جائے گا۔ کتنا ہوا؟ 1 بجیا، مگر ماشاءاللہ موہان کے لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ گھڑی میں ضرور 1 بجا ہے مگر کسی کے چہرے پہ گھڑی میں جو بجنے ہیں بجتے رہے۔ اچھا چلیے اب ذرا مسکرا کے کہیں سبحان اللہ۔ میں آپ کو سناؤں ایک حدیث آخری اور اس کے بعد میں تقریر میری ختم ہو جائے گی، ذرا زور سے بولو سبحان اللہ۔ 3 باتیں بتاؤں گا، ایک حدیث مصطفیٰ کی سنو، اکثر سناتا ہوں، آپ کو بھی سنا کے جا رہا ہوں، یاد رکھنا۔ تاجدار مدینہ والی کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا 3 لوگ ایسے ہیں کہ انہیں جنت تو بڑی چیز ہے، جنت کی خوشبو بھی نہیں ملے گی۔ اللہ اکبر۔ کتنے لوگ ہیں؟ 3 لوگ۔ جنت تو بڑی چیز ہے، جنت کی خوشبو بھی نہیں ملے۔ آقا نے فرمایا 3 لوگ ایسے ہیں، جنت تو بڑی چیز ہے، جنت کی خوشبو بھی نہیں ملے گی۔ کون ہے؟ حضور نے فرمایا پہلا بے نمازی جو نماز نہیں پڑھتا، جنت تو بڑی چیز ہے، اسے جنت کی خوشبو بھی نہیں ملے گی۔ یہ جو باپ کی جنت سمجھ رہے ہو نا کہ ایسی مل جائے گی، غلط فہمی۔ اگر اللہ اپنے عدل سے کام لے لے، عمل کوئی نہیں تمہارے میرے پاس میں بخشش کا۔
अगर अल्लाह अपने अदल से काम ले तो अमल कोई नहीं है कि बख्शे जाए। हाँ, उसकी रहमत पे भरोसा करते हैं, उसकी रहमत पे भरोसा है, उसके महबूब की शफाअत पे भरोसा है। लेकिन याद रखो, शफाअत अगर हुजूर की चाहिए तो हुजूर ने फरमाया नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, तो जरा नबी की आंखों को ठंडा किया करो, तभी तो नबी की शफाअत नसीब होगी। मुस्तफा की आंखें तो ठंडी करो कभी। और सुनो दूसरा कौन है? मेरे आका ने फरमाया दूसरा वो जो शराब पिया करता है, उसे जन्नत में बड़ी चीज है, जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी। शराब पीने वाले को जन्नत तो बड़ी चीज है, जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी। तीसरा कौन है जानते हो? बहुत खतरनाक। ये तुम्हारे मेरे घर का रोना मेरे भाई, इस कौम का रोना, ये हम हैं, हमारा रोना। मेरे आका ने फरमाया तीसरा वो है जिसकी घर की औरतें बेपर्दा घूमती हो, उसे जन्नत में बड़ी चीज है, जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी। जन्नत में तो हर इंसान जाना चाहता है, औरतों को कोई रोकने को तैयार नहीं। हुजूर ने फरमाया जिसके घर की औरतें बेपर्दा घूमती हो ना, जन्नत की तो वो बड़ी चीज हो गई जन्नत, जन्नत की खुशबू भी उसको नहीं मिलेगी। ऐ मेरी बहनों, खुदा के लिए अपने सरों को ढका करो, पर्दा किया करो। अल्लाह ने तुम्हें इज्जत दी है, इस्लाम ने तुम्हें इज्जत दी है, पैगंबर इस्लाम ने इज्जत दी है। समझो जरा अपनी इज्जत को समझो। यूं बेपर्दा न घूमा करो, यूं ही आवारा न घूमा करो, यूं ही तो वो घूमे जिनका कोई वारिस ना हो। हम लावारिस नहीं है। ऐ मेरी बहनों, तुम लावारिस नहीं हो। तुम्हारे साथ आगे अगर शोहर चलता है, वो अकेला एक मर्द नहीं चलता, वो अकेला आगे इसलिए नहीं चलता कि वो अपने आप को बड़ा समझ के चल रहा हो, सिर्फ ये तसव्वुर लेके नहीं चलता कि वो अपने आप को बादशाह समझ के चल रहा है। नहीं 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 नहीं, वो तेरे आगे चलता है, वो इसलिए चलता है ताकि दुनिया को पता लग जाए कि इसकी तरफ गंदी नजर न डालना, इसके आगे आगे इसका मुहाफिज जा रहा है। तुम समझते हो मैं कैद कर दिया, कहीं जाए तो ये हमारे आगे आगे चलेंगे, इनके पीछे पीछे। अरे अल्लाह ने तेरे शोहर को तेरा मुहाफिज भी बनाया है। अल्लाह ने मुहाफिज भी बनाया है। शोहरों की इज्जत किया करो, अपने घर वालों की इज्जत किया करो, माँ बाप की इज्जत किया करो। आज जो बेहयाई है उसके नताइज भी हमारे सामने है। आज बच्चों को देखो, न बाप की इज्जत की परवाह है, न माँ की इज्जत की फिक्र है, न किसी और की इज्जत की परवाह है। आज ये दुनिया में ड्रामेबाजी चली है, कहते हैं भाग के शादी कर लो, अगर किसी को पसंद कर लिया है भाग के शादी कर लो। ओ भागने वाले नौजवान, ओ भागने वाली मेरी बहन, तूने एक बार भी नहीं सोचा तू तो भाग के चली जाएगी, तेरे बाप की पगड़ी सबके पैरों में आ जाएगी, तेरा बाप तो नजरें उठा के भी नहीं चल पाएगा। तू तो भाग गई, तूने सोचा नहीं कि बाप की इज्जत का जनाजा निकल जाएगा। तू तो भाग गई, मगर इधर बाप जब रास्ते में निकला, लोग देख रहे अजीब नजरों से, उसे हया आ रही है, नजरें झुका के जा रहा है। तू तो भाग गई, तूने वीडियो भी बना के डाल दिया, कोई हमें न ढूंढे, तूने ये भी उसमें कह दिया हम पुलिस से भी मदद चाहते हैं, हमारे घर वाले हमें परेशान कर रहे हैं। अरे वो परेशान नहीं करते, उनके दिल की कैफियत देख, उनके दिल की दुनिया बदल जाती है, उनका कलेजा फट जाता है। तू जाती है, उनकी इज्जत का जनाजा निकल जाता है। तू जाती है, वो जिंदा तो होते हैं मगर एक लाश की तरह जिंदा होते हैं, अपना बोझ ढोकर जिंदगी गुजारते हैं। कई बार तो सोचते हैं जहर खा के मर जाए, क्योंकि ताने बड़े मिलते हैं, आस पड़ोस के लोग भी ताने देते हैं, मोहल्ले वाले भी ताने देते हैं, उसकी बेटी भाग गई, उसकी बेटी भाग गई, उसकी बहन भाग गई। तू तो भाग जाती है, तेरे भाइयों का रस्तों में निकलना मुहाल हो जाता है। इनके दिल की कैफियत कभी नहीं समझी तूने। तू तो घर में कह देती है शादी मेरी उससे करवा दो वरना जहर खा के मर जाऊंगी, मगर तूने ये नहीं सोचा तेरी माँ तेरे लिए कितना प्यार रखती है दिल में, तेरा बाप तुझसे कितनी मोहब्बत करता है, सारी जिंदगी तेरी शादी के लिए कमाता रहा, सोच रहा था बेटी जवान होगी अच्छे से शादी करूंगा, वो इस फिक्र में लगा था बेटी को इज्जत से रुखसत करूंगा। तू कहने लगी मेरे बाप को, मेरा बाप को अलग अजीब बातें कर रहा है, तू कहने लगी मेरी माँ मेरी मर्जी की शादी नहीं कर रही है। अरे सोच ले, जरा सोच ले, तू
مرضی کی شادی کی بات کرتی ہے، تجھے تمیز کتنی ہے، تجربہ کتنا ہے، لوگوں کو جانا تو نے کتنا ہے، پہچانا تو نے کتنا ہے؟ تیرا باپ تیرے سینے میں جو دل، تیرے باپ کے سینے میں جو دل ہے، اس دل میں جو تیرے لیے محبت اور پیار ہے، وہ دنیا میں کسی اور کے دل میں نہیں ملے گا۔ تیری ماں کے سینے میں جو دل ہے، اس دل میں جو تیری محبت ہے، لاکھ دعویٰ کرے وہ محبت کسی اور کے دل میں نہیں ملے گی۔ تو خدا را یہ بے حیائی جو معاشرے میں ہے نا، خدا کے لیے کنٹرول کرو ذرا، اور ہماری ذمہ داری ہے سب کی، کنٹرول کرنا ہے، بدلنا پڑے گا معاشرے کو، ورنہ یاد رکھو بربادیاں مقدر بن جائیں گی، تباہیوں سے کوئی نہیں بچا سکتا ہے، بربادیاں مقدر بن جائیں گی۔ حضور غوث اعظم سرکار کی محفل سجانے والوں، محفل سجائی ہے تو آج یہ عہد کر کے جاؤ کہ اگر ہم اس جلسے میں آئے تھے، آنے سے پہلے اگر بے نمازی تھے تو جائیں گے تو ہم نمازی بن جائیں گے، کہو انشاءاللہ۔ اور یہ جتنے کمیٹی والے ہیں، بچے، ان بچوں سے اور ان کے ساتھ جتنے لوگوں نے تعاون کیا، ان تمام لوگوں سے میری درخواست، عہد کر لو آج سے کہ جلسہ تو کرا ہی رہے ہیں، جلسہ بھی کرائیں گے، مگر آنے والا جلسہ جو ہوگا نا وہ اس شان کے ساتھ کرائیں گے کہ ہم جلسہ کرانے سے پہلے لوگ ہمیں دیکھیں گے کہ جلسہ کرانے والا مسجد سے نکل رہا ہے، جلسے کا چندہ بھی کر رہا ہے، پھر نماز کا وقت ہوا مسجد میں پہنچ گیا ہے، یہ مسجد کا نمازی بن جائے۔ جلسہ کرانے والا تو کم سے کم اتنا بدلے کہ اگر بے نمازی تھا، نبی کی محبت ہے، جلسہ کرا رہا ہے تو نمازی بن جائے، اگر بری عادتیں تھی تو چھوٹ جائیں، اور خدا را بدلو اپنے آپ کو، طریقے بدلو، اپنی زندگیوں کو بدلو۔ یہ نہ کہا کرو کہ زمانہ خراب ہے، یہ کہا کرو ہم خراب ہیں، اگر ہم صحیح ہو جائیں تو زمانہ خود بخود صحیح ہو جائے گا۔ ہم اگر سمجھ جائیں، ہم اگر صحیح ہو جائیں تو زمانہ تو یار خود بخود صحیح ہے۔ زمانے کو قصوروار ٹھہراتے ہو، خود اپنے جرموں کو کبھی جھانک کے نہیں دیکھتے، دوسروں کے عیب تو ہمیشہ نظر آتے ہیں، کبھی اپنی خامیوں پہ بھی نظر ڈالا کرو۔ غوث اعظم سرکار کی محفل سجانے والوں، کبھی ہم گناہ کر کے نادم نہیں ہوتے، کبھی گناہ کر کے ہماری آنکھ میں آنسو نہیں آتے۔ غوث اعظم سرکار تو گناہ بھی نہیں کیا کرتے تھے، پھر بھی ان کی آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے، وہ نیک پرہیزگار متقی، مگر پھر بھی آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے، روتے تھے۔ حضرت امام ابو علی حیاتی فرماتے ہیں، میں کعبے کا طواف کر رہا تھا، میں نے دیکھا ایک انسان رو رہا ہے، پتھروں پہ سر رکھ کے رو رہا ہے، کہہ رہے مولا پروردگار، اس کی آنکھوں میں آنسو ہیں، وہ رو رو کے کہہ رہا یا اللہ کل قیامت کے دن یا اللہ تو میرا حساب نہ لینا، رو رو کے کہہ رہا مولا اے میرے پروردگار کل قیامت کے دن میرا حساب نہ لینا، اے اللہ میرا حساب نہ لینا، رو کے کہہ رہا ہے اے مولا اگر حساب لینا ضروری ہو جائے تو اے میرے اللہ مجھے قیامت کے دن اندھا کر دینا۔ مزے سے زندگی گزارنے والوں، پیار بھی کرنے والوں، ذرا سنو تو صحیح۔ رونے والا رو کے کہہ رہے مولا میرا حساب نہ لینا، اور اگر حساب لینا ضروری ہو جائے تو یا اللہ مجھے اندھا کر دینا، نابینا کر دینا۔ رونے والا رو رہا ہے، ایک چیخ نکلی ہے، رونے والا زمین پہ گر گیا، بے ہوش ہو گیا۔ حضرت امام ابو علی حیاتی فرماتے میں آگے بڑھا، میں نے جا کے دیکھا کون ہے جو اتنی شدت سے رو رہا ہے، کہتے اب ذرا توجہ سے جملہ سننا، اب ذرا توجہ سے سننا، دل پہ ہاتھ رکھ کے سننا۔ کہنے لگے میں قریب گیا، میں نے جا کے دیکھا کون رو رہا ہے، کہتے میں حیران ہو گیا، جب میں نے اس کے چہرے کو دیکھا میرا کلیجہ پھٹ گیا، چیخ نکل گئی۔ وہ رونے والا کوئی اور نہیں تھا، ولیوں کا ولی، پیروں کا پیر غوث اعظم رو رہے تھے۔ سرکار غوث اعظم تو رو رو کے اللہ سے مولا میرا حساب نہ لینا، اور حساب لینا ضروری ہو جائے تو مجھے نابینا کر دینا۔ غوث اعظم کا ماننے والا کہتا ہے مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، نہ حشر کی پرواہ نہ قبر کی پرواہ ہے، کہتا ہے مجھے کوئی فکر ہی نہیں ہے۔ اے حضور غوث اعظم کے ماننے والوں، اے ولیوں سے محبت رکھنے والوں، اے بزرگوں کا فیض حاصل کرنے والوں، ادھر غوث اعظم سرکار سے محبت بھی کرو اور ادھر اپنی زندگیاں بھی بدلنے کی ضرورت ہے۔ اسیروں کی مشکل کشا غوث اعظم، بولو سبحان اللہ۔ یہ رسگلے ہیں دکھائی دے رہے ہیں، ارے بولو، اچھے لگ رہے ہیں، بولو، کھانے کو دل چاہ رہا ہے، بولو، تو پہلے زور سے بولو سبحان اللہ، کیونکہ ان رسگلوں تک اگر پہنچ بنانی ہے تو پہلے میری تقریر ختم کروانی ہے، اور اس کے لیے زور سے کہنا ہے سبحان اللہ۔
ایسے نہیں ملیں گے رسگلے، رسگلے تو سامنے رکھے ہیں مگر میں جو بیٹھا ہوں یہاں چاہیے رسگلے تو ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ۔ اسیروں کی مشکل کشا غوث اعظم، اسیروں، یہ کلام پتہ ہے کس کا ہے؟ تاجدار بریلی امام اہل سنت سیدی سرکار اعلیٰ حضرت کے بھائی حضرت مولانا حسن رضا صاحب کا کلام۔ اسیروں کی مشکل کشا غوث اعظم، فقیروں کے حاجتی روا غوث اعظم، اسیروں کی مشکل کشا غوث اعظم، اسیروں کی مشکل کشا غوث اعظم۔ گرا ہے مصیبت میں بندہ تمہارا، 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 مدد کے لیے آؤ یا غوث اعظم۔ اسیروں کی مشکل کشا غوث اعظم، فقیروں کے حاجت روا۔ حضور غوث اعظم فرماتے ہیں جب تک میں نہ چاہوں نا میرا کوئی نام بھی نہیں لے سکتا۔ اگر نام لے رہے ہو تو یہ سمجھ لو کہ حضور غوث اعظم اس پر راضی ہیں کہ تم ان کا نام لو، تبھی نام لے پا رہے ہو، ورنہ سرکار غوث اعظم فرماتے ہیں اگر میں نہ چاہوں تو کوئی میرا نام بھی نہیں لے سکتا ہے۔ آپ کا نام ایسا ہے، آپ کے گھر میں سامان ہے، اس سامان پہ لکھ دو یہ سامان حضور غوث اعظم کا ہے، تم اسے رکھ کے ایسی چھوڑ دو، کہیں پھینک دو، کچھ بھی کرو، گھر میں تالا لگا کے بھی مت جاؤ، کھلا چھوڑ کے چلے جاؤ۔ جس سامان کو کہتے ہیں نا غوث اعظم کا ہے، چور اسے کسی بھی حال میں چرا نہیں سکتا ہے۔ گاڑی سے جا رہے ہو، گاڑی سے جا رہے ہو، سفر میں لکھنؤ جا رہے ہو یا آگے دلی جا رہے ہو، کانپور جا رہے ہو، الہ آباد جا رہے ہو، اناؤ جا رہے ہو، گاڑی میں بیٹھو کہہ دو یہ گاڑی غوث اعظم کی ہے، انہی کے کرم پہ چلے گی، انہی کے کرم پہ چلتی ہے۔ تو سفر کر کے جب تک گھر واپس نہیں آئے گا نا تو تیرے لیے حضور غوث اعظم کا یہ کرم تجھ پہ ہوگا، تو سارا سفر کر کے گھر آ جائے گا، ایک خروچ بھی تجھے نہیں لگے گی۔ اللہ اس گاڑی کو اور تجھے ہر حادثے سے، ہر ایکسیڈنٹ سے محفوظ رکھے گا۔ بائک پہ بھی نکلا کرو تو تصور کر لے کرو غوث اعظم سرکار کے کرم پہ ہے سرکار ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو حضور غوث پاک کی سچی محبت عطا فرمائے اور ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی کامرانی عطا فرمائے۔ پروردگار ہماری زندگیوں کو بہتر فرمائے اور ان بچوں کو آپ سب کو حوصلہ عطا فرمائے، جذبہ عطا فرمائے، دین کا جذبہ، دین کی خدمت کا جذبہ، اللہ رسول کے احکامات پر عمل کرنے کا جذبہ، نبی کی شریعت پر عمل کرنے کا جذبہ، برائیوں سے بچنے کا جذبہ۔ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیاں بہتر فرما دے، پروردگار ہمارا مستقبل بہتر فرما دے، ہماری قوم کے ہر بچے کو نبی کا عاشق بنا دے۔ اللہ تعالی ہم سب کا ایمان پر خاتمہ فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ بلند آواز سے کلمہ شریف پڑھیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جب یہ تیرا قرآن سن رہا تھا، جب یہ تیرا فرمان سن رہا تھا، اے پروردگار اس نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا تھا اور تیری پاکی کا اعلان کیا تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو جب یہ ہاتھ گواہی دیں گے تو انشاءاللہ پروردگار راضی ہو جائے گا۔ بہت پیار کرتا ہے ہمارا رب، جانتے کتنا پیار کرتا ہے خدا ہمارا ہم سے؟ ہم اس کے احسانات، اس کی عطائیں، اس کی عنایتیں، اس کے جو فضل ہم پر ہے ان کا ہم صحیح معنوں میں شکر بھی ادا نہیں کر پاتے، اور ہماری زبانیں قاصر ہیں، جتنے اس کے احسانات ہیں ہم اس کا شکر ادا نہیں کر سکتے۔ یاد رکھنا مسلمانوں، پروردگار عالم تمہارا میرا خدا جس نے تمہیں اور مجھے بنایا، کائنات کو بنایا، وہ پروردگار بہت محبت کرتا ہے، بڑا پیار کرتا ہے۔ ایک لمحے کے لیے سینے پہ ہاتھ رکھ کے ذرا محبت سے اس بات کو سن لینا اور رب کی محبت کو دیکھ لینا، رب کے احسانات کو یاد کر لینا، پروردگار کی عطاؤں کو یاد کر لینا، کتنا پیار کیا کرتا ہے خدا، کتنے فضل ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے، کتنے احسانات ہیں خدا کے۔ اے لوگوں ذرا غور کرو، یہ سانس آتی ہے جاتی ہے، کرم پروردگار عالم کا ہے، زندگی صحیح سلامت چل رہی ہے، یہ کرم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، تمہارے میرے خدا کا کرم ہے۔ اور ہم تو یہ کہتے ہیں گردش میں کہاں اس کے مقدر کا ستارہ، وہ جس کو میسر تیری رحمت کا سہارا، تنہا ہے اکیلا ہے تو یکتا ہے احد ہے، غیرت تیری کرتی نہیں شرکت کو گوارا، حق یہ ہے کہ تجھ بن کوئی معبود نہیں ہے تیرے سوا کون مددگار ہمارا۔
माशाअल्लाह। कौन? अब रब के करम देखें, रब की अताएं देखें। बहुत अच्छा। जब हमें कोई बीमार होता है, भाई आप मेरी बात समझ तो रहे ना, बात समझ में आनी चाहिए। मैं ये भी नहीं कहता आपसे कि आप शोर ही मचाते रहो, भले आप शोर ना करें, बात समझ में आए तो सुभान अल्लाह बोलते रहें, लेकिन सुनते रहें तवज्जो से। मैं अपने तमाम खानदान कबीले के लोग, ये उलमा हैं, इनकी दुआएं चाहते हुए अब अपनी गुफ्तगू का यहां से आगाज करता हूं। सुने, जब इंसान बीमार होता है तो दवाई की जरूरत होती है। हमारे नूर भाई ने हॉस्पिटल बनाया है, खिदमत खल्क का जज्बा है। अल्लाह ताला इनके हॉस्पिटल से जो भी वहां पर बीमार आए, हम दुआ करते हैं वहां से शिफायाब होकर मिलते हैं। अल्लाह ताला इनके अस्पताल को एक जरिया बनाए कि लोग वहां पहुंचे और वहां से उन्हें शिफा मिले। अस्पताल में जाते हैं, कोई बीमार हो जाए डॉक्टर के पास, छोटा डॉक्टर अगर कुछ नहीं कर सकता है, उसके बस के बाहर की बात हो, कंट्रोल के बाहर की बात हो, वो कहता है बड़े हॉस्पिटल में लेके जाओ। एक हाजी साहब बीमार हो गए, तबीयत खराब हो गई, गांव के डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने देखा, देखने के बाद में कहा तबीयत ज्यादा खराब है, शहर में लेके जाओ। हुआ क्या? दिल की प्रॉब्लम हुई, हार्ट प्रॉब्लम, अटैक आया। और अटैक आता है तो जानते हैं ना, लम्हों में इंसान तड़प के मर जाता है, लम्हों में। और शायद हमारे लोगों ने मरने को इसीलिए आसान समझ लिया है, क्योंकि हम समझते हैं कि भाई 30 सेकंड नहीं लगते मरने में, 10, 20, 30 सेकंड लगते ही मर जाते हैं, तो कोई मसला ही नहीं है, बड़ी आसानी से मौत आ जाएगी। आसानी से नहीं आती मौत। याद रखना मेरे अजीजों, किसी कहने वाले ने बड़ी प्यारी बात कही, अगर अच्छी लगे तो बोलना, अच्छी ना लगे अपनी बात अपनी। हार्ट प्रॉब्लम है, सांसें बराबर नहीं आ रही है, ऑक्सीजन की भी दिक्कत है। शहर के हॉस्पिटल में ले जाकर एडमिट कर दिया गया। डॉक्टर ने कहा तबीयत ज्यादा खराब है, मशीन पर रखना पड़ेगा। एक मशीन होती है जिसको कहते हैं वेंटिलेटर मशीन, उसका काम क्या है? सांस नहीं आता हो, ऑक्सीजन की दिक्कत हो, उस मशीन पे मरीज को रख दिया गया, ऑक्सीजन भी देती है, सांस लेने में आसानी होती है। एक मशीन है जिसे कहते हैं बाइपाइप मशीन। अगर बंदे को सांस नहीं आता हो, बीमार की हालत ज्यादा खराब हो, अगर फेफड़े इस लायक नहीं है कि सांस सलीके से आ सके, मशीन लगाई, सांस आने लगा, मशीन लगाई, सांस सलीके से आने लगा। हाजी साहब को वेंटिलेटर पर रख दिया गया, बाइपाइप मशीन भी लगा दी गई, ऑक्सीजन भी दिया जा रहा है। एक दिन गुजर गया मेरे अजीजों, दूसरा दिन गुजर गया, तीसरा दिन भी गुजर गया, 3 दिन गुजर गए, तबीयत को भी आराम आ गया। चौथे दिन डॉक्टर ने कहा हाजी साहब अब छुट्टी लेकर घर चले जाओ, आते रहना, दिखाते रहना, दवाई लेके जाते रहना, अपने घर पे रहना, आराम करना, दवाई खाते रहना। हाजी साहब की छुट्टी की गई, हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया, तो फिर डॉक्टर ने एक बिल भी बना के दिया, 1 लाख रुपए का बिल बना के दिया। बिल का पर्चा हाजी साहब ने जैसे ही देखा, बिल का पर्चा देखा तो आंखों में आंसू आ गए, बिल का पर्चा देखा तो रोने लगे। डॉक्टर कहने लगा हाजी साहब बात क्या है? बिल का पर्चा देखा तो रोने लगे, शायद मैंने आपकी हैसियत से ज्यादा बिल बना दिया, शायद आपकी हैसियत से ज्यादा बिल हो गया, इसीलिए आप बिल का पर्चा देखकर रोने लगे, इसीलिए आपकी आंखों में आंसू आ गए। इतना सुना, हाजी साहब कहने लगे ए डॉक्टर सुनो, बात 1 लाख की नहीं है, 1 लाख की वजह से नहीं रोया। कहने लगे 1 लाख क्या चीज है, 2 लाख का बिल होता तब भी दे देता, 2 लाख का बिल होता तब भी हंसते हंसते दे देता। डॉक्टर कहने लगा अगर बिल की वजह से नहीं रोए, पैसों की वजह से नहीं रोए, तो फिर रोने की वजह क्या है? चाय पीने वालों ये जुमला दिल की तख्ती पर लिख के जाना, अगर पसंद आया इंशाअल्लाह जिंदगी बदल जाएगी, जिंदगी में इनकलाब आ जाएगा। डॉक्टर ने कहा हाजी साहब सुनो, अगर बात पैसों की नहीं है, अगर बात 1 लाख रुपए की नहीं है, तो फिर आंखों में आंसू क्यों आए, रोने की वजह क्या है? तो हाजी साहब ने कहा तेरा पर्चा देख के नहीं रोया, तेरा बिल देख के नहीं रोया, किस लिए रोए? कहने लगे इसलिए रोया, 3 रोज तेरे अस्पताल में रहा, 3 रोज तेरी मशीनों ने ख्याल रखा, सांस लेने में तेरी मशीनों ने मदद की, 3 रोज उन्होंने ख्याल रखा, तो 1 लाख का बिल बना के दे दिया। मैं अपने रब के करम को याद करके रोता हूँ, 60 साल की मेरी जिंदगी हो गई, हर दिन मेरा अल्लाह, हर दिन मेरा खुदा मुझे ऑक्सीजन भी देता है, हर दिन मेरा परवरदिगार मुझे सांस लेने में मदद किया करता है, मेरे दिल की धड़कनों को चलाता है, लेकिन मेरे परवरदिगार ने आज तक मुझसे कभी कोई बिल नहीं मांगा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, वाह वाह वाह। बोलो ये अल्लाह का करम नहीं तो क्या है? बहुत अच्छा। ये उसकी अताएं नहीं तो क्या?
یہ اس کے احسانات نہیں تو کیا؟ پیار بہت ہے اللہ کو بندوں سے. کتنا پیار ہے. فرمایا گیا پروردگار اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. کتنا؟ 70 ماؤں سے زیادہ. 70 ماؤں سے زیادہ اللہ پیار کرتا ہے. ایک پیر کی بارگاہ میں مرید بیٹھا ہے. پیر نے مرید سے کہا تھا اے مرید یہ بتا اگر میدان محشر میں پروردگار تیرا فیصلہ تیری ماں کے حوالے کر دے, تیرا فیصلہ تیری ماں پہ چھوڑ دے, تو بتا تیری ماں تیرے حق میں کیا فیصلہ کرے گی؟ بتا تیری ماں تجھے جنت میں بھیجے گی یا دوزخ میں بھیجے گی؟ ماں تو بہت پیار کرتی ہے نا, ماں تو بڑی محبت کرتی ہے نا. ماں کی ممتا کے سمندر کی گہرائی کو ناپا نہیں جا سکتا. منور رانا نے کہا بلندیوں کا بڑے سے بڑا نشان چھوا. شاید آپ کو میری تقریر میں لطیفے نہ ملے, شاید آپ کو ہنسی نہ آئے, مگر میں چاہتا ہوں ہنسی نہ آئے. ہنستے ہنستے تو دل مردہ ہو گئے. ایک آنسو اگر آنکھ سے نکل آیا تو میرا بھی بولنا تمہارا بھی سننا کامیاب. بہت اچھا, بہت اچھا, بہت عمدہ بیان. واہ واہ واہ. برگے ہنا پہ لکھتا ہوں میں درد دل کی بات, شاید کہ رفتہ رفتہ لگے دل ربا کے ہاتھ. انداز بیاں گرچہ بہت شوق نہیں ہے, شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. کیا ہے ماں؟ منور رانا نے کہا بلندیوں کا بڑے سے بڑا نشان چھوا, بلندیوں کا بڑے سے بڑا نشان چھوا. اٹھایا گود میں ماں نے تب آسمان چھوا. ماں بڑی محبت کرتی ہے, بڑا پیار کرتی ہے. ماں بھی ماں بننے سے پہلے ایک لڑکی تھی نا, شادی ہونے سے پہلے ایک لڑکی تھی نا جو بہت اترا کے چلتی تھی, جو بہت لہرا کے چلتی تھی. مگر شادی ہوئی, شکم میں بچہ آیا, اس نے اترانا چھوڑ دیا, اس نے لہرانا چھوڑ دیا. اس لیے اب شکم میں بچہ آ چکا ہے. ایک ایک قدم بڑے قاعدے سے رکھتی ہے, ایک ایک قدم بڑے سلیقے سے رکھتی ہے. اب اسے فکر اپنی نہیں ہے, اب فکر اپنے بچے کی ہے, میرے بچے کو تکلیف نہ پہنچ جائے. یہ ماں کی ممتا ہے میرے عزیزوں. ماں کے شکم میں بچہ آیا, ماں ایک ایک قدم قاعدے سے رکھنے لگی. ایک ایک قدم ماں نے قاعدے سے سلیقے سے رکھنا شروع کر دیا. میرے بچے کو تکلیف نہ پہنچ جائے, میرے بچے کو تکلیف نہ پہنچ جائے. 9 مہینے تک ماں نے شکم میں رکھا. 9 مہینے مکمل ہوئے, ولادت کا وقت آیا. پھر درد ہونے لگا. ہر درد کو تکلیف کو سہتی رہی, ہر درد کو برداشت کرتی رہی. چیخیں اس کی نکلتی رہی ہیں, چیخوں کو اس نے برداشت کیا ہے, ہر تکلیف کو سہا ہے. اور جب بچے کی ولادت ہوئی ہے, جب بچہ دنیا میں آیا, جب اسے بچے کا چہرہ دکھایا گیا, اپنے درد بھول گئی, اپنی تکلیفوں کو بھول گئی, اپنی چیخوں کو بھلا دیا. بچے کو دیکھا مسکرانے لگی, بچے کو دیکھا بچے پہ پیار آنے لگا. بچہ مسکرایا, یہ بھی مسکرائی. وہ رویا تو یہ بھی رونے لگی. اس کی خوشی کو اپنی خوشی بنا لیا, بچے کے غم کو اپنا غم بنا لیا. یہ ایک ماں کی ممتا ہے میرے عزیزوں, یہ ایک ماں کا پیار ہے. مرید نے پیر سے کہا اے حضرت ماں تو بڑا پیار کرتی ہے, ماں تو بڑی محبت کرتی ہے, ماں کا پیار یہ ہے. کہنے لگا ماں کو اگر اللہ نے اختیار دیا, ماں کے اگر سپرد فیصلہ کر دیا, ماں اگر چاہے جنت میں بھیجے دوزخ میں بھیجے, اگر اللہ نے یہ اختیار ماں کو دیا تو ماں ہر حال میں جنت میں بھیجے گی, دوزخ میں نہیں بھیجے گی. حق ہے, حق. کیونکہ ماں کبھی اولاد کو تکلیف میں نہیں دے سکتی. کہنے لگا میری ماں مجھے ہر حال میں جنت میں بھیجے گی, دوزخ میں نہیں بھیجے گی. اس لیے کہ ماں سے بچوں کی تکلیف نہیں دیکھی جاتی. جس ماں سے ذرا سا درد نہیں دیکھا جاتا, وہ اولاد کو دوزخ میں کیسے دیکھے گی. کہنے لگا حضرت اگر اللہ نے ماں کو اختیار دیا, ماں ہر حال میں جنت میں بھیجے گی. اتنا سنا تو پیر کی آنکھوں میں آنسو آئے, رو کر کہنے لگے کتنا نادان ہے تو. ایک ماں ہے جس نے پیدا کیا, اس ماں کی ممتا ہے, اس ماں کی محبت پہ تجھے اعتماد ہے, اس ماں کے پیار پہ تجھے بھروسہ ہے. تو ماں کی ممتا پہ بھروسہ کر کے کہتا ہے میری ماں مجھے دوزخ میں نہیں بھیجے گی. ایک ماں کے پیار پہ تجھے بھروسہ ہے, تو اس رب کے پیار پہ بھروسہ کیوں نہیں کرتا ہے جو پروردگار ایک ماں کے برابر نہیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. ہائے ہائے ہائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ. اس ماں سے تجھے کیوں نہیں, اس ایک ماں کی ممتا پہ تو بھروسہ ہے, اس رب کی ممتا پہ, اس کے پیار پہ بھروسہ کیوں نہیں جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. اس رب سے محبت کرو, وہ رب بڑی محبت کرتا ہے. یہاں ہم نقصان نفع کی باتیں کرتے ہیں, دنیا سنوارنے کی باتیں کرتے ہیں, دنیا بہتر ہو جائے ہماری, دنیا خوشگوار بن جائے ہماری, فائدے کی باتیں کرتے ہیں. ہر تاجر تجارت میں بڑے فائدے کی باتیں کرتا ہے.
तिजारत करने वालों, फायदे की बातें करने वालों, जरा कुरान पढ़ो, फिर तुम्हें फायदा भी समझ में आएगा, नुकसान भी समझ में आएगा। कुरान ताकों में सजाने के लिए नहीं, कुरान इसलिए नहीं कि तुम साल में एक मर्तबा रमजान में उठाकर उसकी तिलावत कर लो, अपने मरने वालों के लिए साले सवाब कर दो, हो गया काम। नहीं, कुरान तो दस्तूर हयात है, कुरान तो आईने जिंदगी है। ऐ मेरे अजीजों, चलो कुरान पढ़ते, कुरान सुनो और कुरान की मोहब्बत में जरा दिल लगा के पूरी ताकत से कह दो सुभान अल्लाह। जिसे कुरान से मोहब्बत है बस वो बोले, बाकी खामोश रहे। कुरान से मोहब्बत करने वाले ऊंची आवाज में बोले सुभान अल्लाह। और मैं तो दुआ कर रहा हूं, या अल्लाह जो हाथ उठा के बोले, जो तेरी पाकी का ऐलान करे, या अल्लाह तेरा क्या जाता है करम करने में, इस रात में जो बोले, या अल्लाह उसे इसी साल अपनी माँ के साथ उम्रा नसीब फरमा दे। आमीन। वाह वाह वाह, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। वाह वाह वाह। मैंने खुतबे के बाद जो आयत पढ़ी ना, सूरह मुबारक पूरी मैंने तिलावत की, छोटी सी कुरान की सूरत है। परवरदिगार आलम ने फरमाया वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात। माशाअल्लाह। अल्लाह ताला क्या फरमाता है कुरान में? अल्लाह ने फरमाया वल अस्र, जमाने की कसम, जमाने की कसम। मुफस्सिरीन इकराम ने वल अस्र को, ये कुरान मजीद में वो आखिरी कसम है जो अल्लाह ने कुरान मजीद के 30वें पारे में जो आखिरी कसम उठाई है। वल अस्र, मुफस्सिरीन फरमाते वल अस्र से मुराद नमाज असर का भी वक्त है, क्योंकि ये भी अच्छा अल्लाह ताला ने कसम उठाई वल अस्र। कसम उठाने की जरूरत कब पड़ती है? ईमानदारी से आप खुद फैसला कर लें, कसम की सच्चे को जरूरत नहीं पड़ती, उसे जरूरत पड़ती है जिसकी बात पे एतबार नहीं किया जा रहा हो, यकीन दिलाने के लिए, एतबार दिलाने के लिए फिर कसम उठाई जाती है। मगर अल्लाह की बारगाह में आलमे ख्याल में सवाल करें, अगर हम अल्लाह की बारगाह में आलमे रोया में सवाल करें, मौला सबसे बड़ा सच्चा तू है, तुझसे बड़ा सच्चा कोई नहीं। या अल्लाह सच्चों से सबसे बड़ा सच्चा तू, तुझसे बड़ा सच्चा कोई नहीं। ये मेरे परवरदिगार इतना बड़ा सच्चा, फिर तुझे कसम उठाने की जरूरत क्या है? या अल्लाह कसम क्यों उठाई तूने? ए परवरदिगार तुझे क्या जरूरत? तो अल्लाह तबारक व तआला का कुरान है, अल्लाह तबारक व तआला गोया बंदों से फरमाएगा, बंदों से परवरदिगार का जवाब बंदों को आएगा। ए मेरे बंदों, बात तो दुरुस्त है कि सच्चों को कभी कसम की जरूरत नहीं होती है, लेकिन मैं तो तुम्हारा खुदा हूं, मैं तो आएगा उस बात की अहमियत क्या? अल्लाह ताला ने कसम उठाई, अल्लाह ने फरमाया वल अस्र, अल्लाह ने फरमाया जमाने की कसम। ए लोगों, कौन से जमाने की कसम? और जमाना किसे कहते हैं? जमाना वक्त को कहा जाता है। ये जो टिक टिक करती है ना घड़ी की सुइयां, ये जो वक्त गुजरता चला जाता है, आज जिस वक्त की हम कदर नहीं किया करते, जिंदगी गुजर रही है 4-4 घंटे मोबाइल में वीडियो देखकर जो वक्त हमने बर्बाद कर दिया, फेसबुक चला के जो वक्त हम बर्बाद कर दिया करते हैं, अपनी जिंदगी का अहम वक्त हम बर्बाद कर रहे हैं। हमारी नई नस्ल को देखो हालत क्या है। अल्लाह अकबर, गौर करो, ये नौजवान तबका हमारा अल्लाह ने पैदा किया किस काम के लिए? अल्लाह ने जिम्मेदारियां क्या लगाई है? लेकिन हमारी नौजवान नस्ल वक्त को बर्बाद किए चले जा रही है। कोई क्रिकेट खेल के वक्त बर्बाद कर रहा है, कोई बैडमिंटन खेल के वक्त बर्बाद कर रहा है, किसी को देखो लूडो खेल के वक्त बर्बाद कर रहा है, किसी को देखो रातों में ड्रामे करके वक्त बर्बाद कर रहा है, किसी को देखो रात में 5-5 घंटे डीजे बजा कर नाच के वक्त बर्बाद कर रहा है। मेरी कौम के नौजवान, अल्लाह ने तुझे इसलिए पैदा नहीं किया था कि तू डीजे पे नाच के डीजे पे वक्त बर्बाद कर दे, लूडो में वक्त बर्बाद कर दे, तू सट्टा लगाने में वक्त बर्बाद कर दे, जुआ खेलने में वक्त बर्बाद कर दे। और अब तो जुआ भी नाम बदल बदल के खेला जा रहा है, सट्टा भी नाम बदल बदल के लगाया जा रहा है। अब सट्टा लगाने वालों ने मोबाइल एप्लीकेशंस का सहारा ले लिया, कोई ड्रीम 11 पे टीम बना के सट्टा लगा रहा है, कोई क्रिकेट में पैसा लगा के सट्टा लगा रहा है, जुआ खेलने वालों ने, सट्टा लगाने वालों ने तरीके नए निकाल लिए, इसी तरह शराबियों ने तरीके नए निकाल लिए। इन्होंने बियर के नाम से शराब की बोतल उठाई, कहने लगे फलों का जूस पी रहे हैं, ये शराब नहीं है। शराब की सरमस्तियों में वक्त बर्बाद न करो खुदारा, जुआ खेल के वक्त बर्बाद न करो, टीमें बना के वक्त बर्बाद न करो, इसलिए कि अल्लाह का कुरान
تمہیں بتاتا ہے کہ یہ کام تمہارے نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا قرآن سنو میرے عزیزو. پروردگار عالم نے فرمایا, اللہ کا قرآن کہتا ہے انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا یہ شراب پینا, یہ جوا کھیلنا, اللہ کا قرآن کہتا تمہارے کام نہیں ہے, یہ سارے کے سارے شیطان کے کام ہیں. اے میری قوم کے نوجوان, شیطان کے کام نہ کرنے ہیں وہ کام کر جن سے تیرا خدا راضی ہو اور مدینے والے مصطفیٰ راضی ہو جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. بہت اچھا پیغام. آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ میں آپ کو ادھر ادھر کی نہیں سناؤں گا, صرف قرآن سناؤں گا. قرآن سنتے چلے جائیں. اللہ نے فرمایا زمانے کی قسم, زمانے کی قسم. کون سے زمانے کی قسم؟ آؤ ذرا مصطفیٰ کریم کا فرمان سن لو. تاجدار مدینہ والی کونین نے فرمایا, تاجدار مدینہ نے فرمایا سارے زمانوں میں بہتر میرا زمانہ ہے. حضور نے فرمایا سارے زمانوں میں بہتر میرا زمانہ. کون سا زمانہ حضور کا؟ کون سا زمانہ؟ میرے آقا نے فرمایا خیر القرون قرنی. یہ جو کرنی لفظ ہے نا, کرنی, اسی کو اگر آپ غور کر لیں زمانہ سمجھ میں آ جائے گا. 4 حرف ہے کرنی, 4 حرفوں سے لکھا جاتا ہے. پہلا کاف, دوسرا را, تیسرا نون, چوتھا یا. 4 حرف ہے نا. 4 حرفوں کی نسبت بھی دیکھ لو. میرے مصطفیٰ کریم تاجدار مدینہ والی کونین کے صحابی, مصطفیٰ کے یار غار یار مزار صدیق اکبر. نام کیا صدیق؟ صدیق کی قاف اس کرنی میں ہے, عمر کی را اس کرنی کے را میں ہے, عمر کی را اس میں موجود, صدیق کی قاف اس کے اندر موجود, عثمان غنی کی یا اس میں موجود, عثمان کی نون اس میں موجود, اور مولا علی کے نام کی یا اس میں موجود. 4 میرے آقا کے یار, اور چاروں یاروں کے ناموں کا آخری حرف اس کرنی کے اندر موجود ہے. تو پتہ لگ گیا, یہ حرف بتاتا ہے, یہ لفظ بتاتا ہے کہ میرے مصطفیٰ کا زمانہ صرف وہ زمانہ نہ سمجھا جائے جو زمانہ ظاہری زمانہ ہے, 63 سالہ زندگی ہے. اے لوگوں اس کو نہ سمجھنا کہ بس وہ زمانہ ہے آقا کا, بلکہ صدیق اکبر کا زمانہ بھی آقا کا زمانہ, عمر فاروق اعظم کا زمانہ بھی آقا کا زمانہ, عثمان غنی کا زمانہ بھی آقا کا زمانہ, اور مولا علی کا زمانہ بھی مصطفیٰ کا زمانہ ہے. بہت اچھا. اچھا مسلمان کلمہ پڑھتے ہیں, آپ سب کلمہ پڑھتے ہیں نا؟ پڑھیے ذرا, ارے زور سے پڑھو. کلمہ پڑھنے پہ کوئی تمہیں پھانسی تو نہیں لگا دے گا نا؟ پڑھو, زور سے پڑھو. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, ہو لا الہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بہت اچھا. ہم کلمہ پڑھتے لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, کوئی عبادت کے لائق نہیں. اور اس کا دوسرا فقرہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا معنی؟ محمد اللہ کے, اونچا بولو, رسول ہے, زور سے بولو. ارے ان کا کلمہ پڑھتے ہو نا, ان کا نام لیتے ہو نا, وہ رسول ہے. کیسے؟ کہنے والے نے بڑی پیاری بات کہی. طے کرے دل ربا بن کے آیا, روح ارض و سما بن کے آیا, سب رسول خدا بن کے آئے, وہ حبیب خدا بن کے آیا. سیدہ آمینہ کا دلارا اور حلیمہ کی آنکھوں کا تارا, وہ شکستہ دلوں کا سہارا, بے بسوں کی دعا بن کے آیا. بادشاہوں نے کی ہے غلامی, تاجداروں نے دی ہے سلامی, بے مثال ان کا نام گرامی, مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آیا. دست قدرت نے ایسا سجایا, حسن تخلیق کو رشک آیا, جس کا رتبہ کسی نے نہ پایا, وہ خدا کی رضا بن کے آیا. اور وہ تو اس شان سے آئے, کہنے والے نے کہا
ان کے جیسا کوئی کونین میں آیا ہی نہیں، ان کے جیسا کوئی کونین میں آیا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں۔ سبحان اللہ، بے شک بے شک بے شک۔ تو ہم کہتے ہیں محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے، ساری دنیا کے مسلمان کہتے ہیں محمد اللہ کے رسول ہیں، یہ تو کوئی بھی نہیں کہتا کہ اللہ کے رسول تھے، ہم کہتے ہیں محمد اللہ کے رسول ہیں، تو بات کلیئر ہو گئی، صاف ہو گئی۔ صحابہ نے بھی یہی کہا اللہ کے رسول ہیں، ہم نے بھی یہی کہا اللہ کے رسول ہیں، اس کا مطلب کل بھی تھے آج بھی ہے اور آنے والے بھی کہیں گے اللہ کے رسول ہیں، تو مطلب کل بھی نبی تھے آج بھی نبی ہے اور قیامت تک نبی، تو کل بھی نبی کا زمانہ تھا آج بھی نبی کا زمانہ ہے اور صبح قیامت تک میرے مصطفیٰ کا زمانہ ہے، صبح قیامت تک زمانہ آقا کا۔ یہی تو وجہ ہے میرے عزیزو، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرما دیا، پروردگار نے اعلان کیا، میرا خدا کہتا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، اللہ نے فرمایا اے میرے محبوب جب تک تو امت کے درمیان موجود ہے تیری امت پر عذاب نہیں آئے گا، تیرے امتیوں پر عذاب نازل نہیں کروں گا۔ اے لوگوں اب میں تمہیں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، ہم اپنی صبح کو دیکھیں، ہم اپنی دوپہر کو دیکھیں، ہم اپنی شام کو دیکھیں، ہم اپنی رات کو نظر ڈالیں، صبح کو بھی گناہ کرتے ہیں، دوپہر کو بھی گناہ کرتے ہیں، شام کو بھی گناہ کرتے ہیں، پورا دن نافرمانیوں میں گزرتا ہے، پورا دن گناہوں میں گزرتا ہے۔ آؤ ذرا ان امتوں کا بھی تذکرہ سنو جنہوں نے ایک نافرمانی کی، اللہ کو غضب آ گیا، اللہ نے عذاب نازل کر دیا، اللہ نے شکلیں بگاڑ دی، اللہ نے بندر بنا دیا، اللہ نے چہرے مسخ کر دیے، اللہ نے خنزیر بنا دیا۔ ایک امت ہے، ایک نبی کی امت ہے، اللہ نے منع کیا ہفتے کے روز مچھلیاں نہیں پکڑنا، ہفتے کے روز کے لیے اللہ نے منع کر دیا اور ادھر مچھلیوں کو اللہ نے حکم دے دیا ہفتے والے دن کنارے پہ جانا ہے، ہفتے والے دن دریا کے کنارے پہ پہنچنا ہے۔ مچھلیاں کنارے پہ پہنچ گئی، سارے کے سارے دیکھ رہے ہیں اتنی زیادہ مچھلیاں ہیں مگر پکڑ نہیں سکتے کیونکہ اللہ نے منع کر دیا ہے۔ اے لوگوں انہوں نے کہا کوئی تدبیر نکالو، کیا کیا ان لوگوں نے؟ ان لوگوں نے دریا سے نالے بنائے، اپنے گھروں میں حوض بنائے، نالے اپنے گھروں تک حوض تک لائے، ان نالوں کے ذریعے ان کی یہ ٹیکنیک تھی کہ مچھلیاں گھروں میں آئیں گی، حوض میں جمع ہو جائیں گی، ہفتے والے دن آئیں گی، اتوار کے دن پکڑ لیں گے تو ہم سے اللہ بھی ناراض نہیں ہوگا، سنیچر کے دن آ جائیں گی، لیکن اللہ کو ناراضگی ہو گئی، اللہ کو یہ بات بری لگی، اللہ نے مچھلیوں کو بھی واپس جانے کا حکم دے دیا، مچھلیاں بھی ساری چلی گئی، اللہ کا عذاب بھی آ گیا، اللہ تعالیٰ نے چہرے بگاڑ دیے، اللہ نے بندر بنا دیا۔ اے لوگوں آپ کے جلسے سے جب گھر پہ جانا، گھر پہ جانے کے بعد میں چہرے کو آئینے میں دیکھنا، شیشہ اٹھانا، اپنا چہرہ آئینے میں دیکھنا، پھر اللہ کا شکر ادا کرنا اور پھر سوچنا کہ میں تو صبح سے شام تک نافرمانی کرتا ہوں، صبح سے شام تک گناہ کیا کرتا ہوں مگر میرا چہرہ سلامت ہے، میری آنکھیں سلامت ہے، میرا حسن سلامت ہے۔ اے لوگوں یہ اللہ کا کرم نہیں تو کیا ہے؟ ایک نافرمانی انہوں نے کی، اللہ نے بندر بنا دیا، یہاں نافرمانیاں برابر ہو رہی ہیں، عذاب پھر بھی نہیں آ رہا ہے۔ اس میں اپنا کمال مت سمجھ لینا، یہ کمال تیرا میرا نہیں ہے، یہ کمال تو مدینے والے مصطفیٰ کا کمال ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ اگر عذاب نہیں آ رہا ہے تو کمال مصطفیٰ جان احمد کا ہے۔ اس کرسی میں یہ بھی بڑا فائدہ ہو گیا، میں گھوم کے سب کو دیکھ بھی سکتا بے ہوں شک۔ کون کیا کر رہا ہے۔ تو یہ کمال مدینے والے مصطفیٰ کا ہے، کیوں؟ کیونکہ اللہ نے وعدہ جو کر لیا، اللہ نے فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، اللہ نے فرمایا محبوب جب تک تو امت کے درمیان موجود ہے تیری امت پر عذاب نہیں آئے گا۔ تو پتا چل گیا نبی کل بھی موجود تھے، کل بھی عذاب نہیں آیا، کل بھی چہرے نہیں بگڑے، آج بھی نبی موجود ہے، اسی وجہ سے آج بھی عذاب نہیں آ رہا ہے۔ یہ مصطفیٰ کا کمال ہے، یہ مصطفیٰ کی موجودگی کا کمال ہے، ورنہ اپنے اعمال پہ اگر نظر ڈالے تو کچھ بھی نہیں ہمارے پاس۔ کیا ہے ہمارے پاس؟ بولو نافرمانیوں کی سوا کیا ہے ہمارے پاس؟ اچھا مجھے ایک بات بتاؤ، پہلا نافرمان کائنات میں حضرت قبلہ، پہلا نافرمان کون تھا؟ جس نے آدم کو سجدہ نہیں کیا۔ بولو پہلا نافرمان وہی تھا نا، اللہ نے فرمایا سجدہ کرو۔ پروردگار عالم نے فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا
فسجدوا إلا إبلیس. پروردگار نے فرمایا اے فرشتوں آدم کو سجدہ کرو. سب نے سجدہ کیا, ایک نے نہیں کیا, وہ ابلیس تھا. تو اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے فرمایا تو نے نافرمانی کی اور میرے پیغمبر کی توہین کی, تو نافرمانی پہ اللہ نے سزا کیا دی لوگوں؟ اس نے سجدے بہت کیے تھے. بولو ارے بات صحیح ہے نہیں؟ چلو زبان نہیں ہل رہی تو کم از کم سر تو ہلا سکتے ہو نا. اس نے, شیطان نے کیا کیا تھا؟ کوئی زنا تو نہیں کیا تھا؟ بولو شیطان نے کوئی زنا تو نہیں کیا تھا؟ یہ علماء بیٹھے ذمہ داری سے عرض کرو, شیطان نے کوئی زنا تو نہیں کیا تھا؟ کوئی اس نے جوا تو نہیں کھیلا تھا؟ اس نے شراب تو نہیں پی تھی؟ اس نے کیا کیا تھا؟ نافرمانی. اللہ نے فرمایا سجدہ کرو, اس نے نہیں کیا. تو اللہ نے کیا کیا پھر اس کے ساتھ؟ پروردگار عالم نے فرمایا رب کا قرآن سنو. اللہ نے فرمایا قال فخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. اللہ تعالیٰ نے فرمایا او مردود تو نے نافرمانی کی ہے, دفع ہو جا. تو نے میرے پیغمبر کی توہین کی ہے, بے ادبی کی ہے, نکل جا, دفع ہو جا میری بارگاہ سے. اللہ نے فرمایا قیامت تک تجھ پر بے شمار لعنتیں, تجھے لعنتی بنا دیا گیا, تجھے قیامت تک کے لیے لعنتی بنا دیا گیا, لعنتیں برستی رہے گی. اے لوگوں نافرمانی کی تھی اس نے, اللہ نے لعنتی بنا دیا, اللہ نے نکال دیا. اس کے سجدے بہت تھے, بڑے سجدے کیے تھے اس نے, اس کی نیکیاں بہت تھی, اس کے سجدے بہت تھے, مگر سارے برباد ہو گئے. اللہ نے سجدوں کو نہیں دیکھا, نافرمانی کو دیکھا, پیغمبر کی توہین کو دیکھا. اللہ نے فرمایا دفع ہو جا, نکل جا. اللہ نے فرما دیا دفع ہو جا. اللہ نے اپنی بارگاہ سے نکال دیا. اے 4 سجدے کرنے والے, اپنے سجدوں پر نہ اتراؤ. ذرا یہ بھی سوچا کرو, ہر دن ہم نافرمانی کرتے ہیں. اللہ ایک نافرمانی پر اس کے ہزاروں سجدوں کو برباد کر سکتا ہے. تو تیرے میرے سجدوں کی اوقات کیا ہے؟ تیرے میرے سجدوں کی حیثیت کیا ہے؟ 5 پلے کچھ نہیں ہے, بس ایک چیز ہے اور اسی پہ ہمیں ناز ہے, اسی پہ ہمیں فخر ہے. اور وہ کیا ہے؟ وہ تمہارے میرے دل میں مصطفیٰ کی محبت ہے, تاجدار مدینہ کی غلامی ہے. حق ہے بھائی, حق ہے, زندہ باد, ماشاءاللہ. ورنہ بتاؤ اس کے سوا ہے کیا اپنے پاس؟ اچھا میری بات تو آپ توجہ رکھنا, ابھی میں پہلے جملے پہ بات کر رہا ہوں, والعصر, زمانے کی قسم. ابھی میں آگے بڑھوں گا مگر ایک ضمن بات عرض کرتا ہوں. جب بات یہاں تک پہنچی ہے تو سنیں. اللہ تعالیٰ کے احسانات بے شمار, مگر ہم کرتے ہیں نافرمانیاں. بولو پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ شیطان نے بہکا دیا. گناہ کیا, کیا کہا؟ شیطان نے بہکا دیا. گناہ کیا, فوراً کہہ دیا شیطان نے بہکا دیا. جب میرا وقت ہو جائے مجھے اشارہ دے دینا, میں نے ٹائم نہیں دیکھا, جب آپ کہیں گے میں اپنی گفتگو وہیں پہ کلوز کر دوں گا. ہم کہتے ہیں شیطان نے بہکا دیا. ہاں شیطان بہکاتا ہے, بالکل, نفس بھی بہکاتا ہے, بالکل. لیکن ایک بات یاد رکھنا, آڑ نہ لیا کریں, اللہ نے کمزور نہیں بنایا ہے تمہیں اور مجھے, اللہ نے لاچار نہیں بنایا ہے کہ شیطان کے پیچھے چھپ جاؤ, اس نے بہکا دیا تھا. وہ تو بیکار اپنا کام کر رہا ہے. آپ اور ہم بتائیں ہم اپنا کام کرتے ہیں کہ نہیں؟ اللہ نے کمزور تو نہیں بنایا. شیطان نے تو اللہ سے وعدہ کر لیا, جب اللہ نے فرمایا نا نکل جا, تو اس نے کہا مولا زیادہ دور نہیں جاؤں گا. اللہ نے فرمایا کہاں جائے گا؟ شیطان اللہ کی بارگاہ میں کہنے لگا لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. کہنے لگا یا اللہ میں جاؤں گا تو زیادہ دور نہیں, میں صراط مستقیم پہ جا کے بیٹھ جاؤں گا. وہ راستہ جو تیری طرف آتا ہے اس راستے پہ بیٹھ جاؤں گا. تیرے بندے جو تیری طرف آئیں گے ان کو بہکاؤں گا, جو تیری بارگاہ میں آئیں گے, جو نیکیوں کی راہوں کے مسافر بنیں گے, ان کو گناہوں کے رستوں پہ کھڑا کر دوں گا, میں ان کو بہکاؤں گا. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قسم کھا کے کہا اس نے, کہنے لگا قَالَ
بعزتک لأغوینہم اجمعین. کہنے لگا یا اللہ تیری عزت کی قسم ہے اے اللہ تیرے بندوں کو بہکاؤں گا. کہنے لگا یا اللہ آگے سے سامنے سے بہکاؤں گا, حملہ کروں گا. کہنے لگا مولا پیچھے سے بھی بہکاؤں گا, پیچھے سے بھی حملہ کروں گا, دائیں جانب سے بہکاؤں گا, سیدھی طرف سے اس سائڈ سے بھی بہکاؤں گا. کہنے لگا بائیں جانب سے بھی بہکاؤں گا. کہنے لگا یا اللہ چاروں طرف سے حملہ کروں گا, چاروں طرف سے بہکاؤں گا. اب اس بات کو سن کر یہ نہ سوچ لینا کہ اللہ نے تمہیں مجھے کمزور بنا دیا, چاروں طرف سے شیطان بہکا رہے. سنو سنو, شیطان نے کہا مولا چار سائدیں ہیں, چاروں سے بہکاؤں گا. اللہ نے فرمایا میرے بندوں کو میں نے تنہا نہیں چھوڑا ہے, میں اپنے بندوں سے پیار بہت کرتا ہوں. اللہ نے فرمایا او شیطان تو نے چار سمتوں کو چنا ہے, چار سائدوں کو چنا ہے, تو آگے سے بہکائے گا, پیچھے سے بہکائے گا, دائیں جانب سے بہکائے گا, بائیں جانب سے بہکائے گا. اللہ نے فرمایا چار سائدوں کو تو نے چن لیا, دو سائدوں کو تو نے چھوڑ دیا, تو چل چار تیری دو میری, چار سائدیں تیری تو بہکا, دو سائدیں میری میں کرم کروں گا. تو چار طرف سے بہکائے گا مگر تو نے دو سائدوں کو چھوڑا, ایک نیچے والی سائد کو چھوڑ دیا, ایک اوپر والی سمت کو چھوڑ دیا. اللہ نے فرمایا تو چاروں طرف سے حملہ کرے گا, بہکائے گا, مگر میرا بندہ جب گناہوں کے نادم ہوگا یوں اوپر کو دیکھ کے ہاتھ اٹھائے گا, میں اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا. واہ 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 ماشاءاللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سنت مصطفیٰ کانفرنس. واہ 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 بہت اچھا. وہ نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمان, جسے رب کے کرم پہ بھروسہ ہے وہ بول دے سبحان اللہ. وہ نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانہ, وہ نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانہ, وہ کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کا کیا ٹھکانہ. اس کے کرم کی کوئی انتہا ہے؟ اس کی رحمتیں پکار رہی ہیں آجا بندے, آجا بندے, اس کی رحمتیں آغوش میں لینا چاہتی ہیں. اللہ نے فرمایا دو سائدیں میری. یہ دیوگھر آپ کا جو علاقہ بڑا اچھا ہے ماشاءاللہ, اچھا سن رہے ہیں آپ لوگ, اللہ آپ کو سلامت رکھے. اور مجھے ایک بات سے اور خوشی ہوتی ہے, اس علاقے میں مجھے اچھا لگتا ہے یہ نوجوان جو میرے سامنے بیٹھ کے جب مجھے سنتے ہیں. ہمارے ریاض بھائی یہ سرپنچ مکھیاں ہیں مگر دیکھیں دینداری, دوسرے گاؤں سے چل کر, برمترا شاید ان کے گاؤں کا نام, برمترا سے آئے سننے کے لیے. اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے. جب سرپنچ ہمارے دیندار ہونے لگیں گے تو پھر یقیناً ہم لوگ دیکھیں گے کہ ہماری قوم کے اندر بدلاؤ آئے گا, انقلاب آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ ان تمام کو سلامت رکھے. اب ذرا توجہ کریں اور میرے جملے سنیں, ذرا پیار سے محبت سے کہتے سبحان اللہ. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو چاروں طرف سے حملے کرے گا, میں دو طرف سے کرم کروں گا. جب میرا بندہ, کیونکہ اللہ کی رحمتیں تو پکار رہی ہیں نا, اللہ تعالیٰ کی رحمتیں پکار رہی ہیں. اللہ نے فرمایا یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اللہ تعالیٰ کا قرآن کا طرف پکارتا ہے, او غافل انسان کہاں بھاگ رہا ہے, او غافل انسان کہاں جا رہا ہے, آجا لوٹ کے آجا, اپنے رب کی بارگاہ میں آجا, تیرا پروردگار بڑا کریم ہے, بہت کرم کرتا ہے, اس کی رحمتیں بلا رہی ہیں آجا آجا. جس طرح کوئی گھر سے بھاگ جائے نا, جب کوئی گھر سے ناراض ہو کے بھاگ جائے تو پھر اس کو بلاتے ہیں, کہتے ہیں یار آجا, غصہ نہ ہو چل آجا. پوسٹر بھی لگا دیتے ہیں کہ یہ آدمی غائب ہے, غصے میں چلا گیا ہے, کوئی صاحب اگر دیکھیں تو ذرا اس ایڈریس پہ, اس رابطے پہ پہنچا دیں. ایک بات اور لکھتے ہیں اس میں, کہتے تو اگر غصے سے گیا ہے تو لوٹ کے آجا, ہم تیری غلطیوں کو معاف کر دیں گے, تجھے کچھ نہیں کہیں گے. اللہ, ہمارا اپنا بچہ ناراض ہو کے چلا جائے, ہم کہتے ہیں بیٹا آجا, چل تیری غلطیوں کو معاف کر دیں گے. تم ڈرنا نہیں کہ ماریں گے, تو ڈرنا نہیں کہ تجھے پکڑ کے باندھ کے ڈال دیں گے, ماریں گے, نہیں ڈرنا نہیں, آجا, ہمیں تجھ سے پیار ہے, ہمیں تجھ سے محبت ہے. رب بھی تو بندوں سے یہی کہتا, میرے بندے آجا آجا. اے میرے بندے اگر تجھے ڈر ہے پروردگار جہنم میں ڈال دے گا تو یہی ڈر کافی ہے, تو آجا, آ کر ذرا دیکھ تو لے, تیرا پروردگار تیرے گناہوں کو معاف کر دے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اللہ نہیں چاہتا تجھے جہنم میں ڈالنا, اللہ کی رحمت کو گوارا نہیں بندہ دوزخ میں جائے, پروردگار تو بندوں کو جنت میں بھیجنا چاہتا ہے. اسی لیے تو اللہ نے قرآن میں فرمایا, اللہ کا قرآن کہتے ہیں ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم. اللہ کا قرآن کہتا ہے, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے یار, اللہ نہیں چاہتا دوزخ میں جائے. اللہ فرماتا ہے میرے بندوں, تمہارا رب جو ہے نا پیار کرتا ہے تم سے,
तुम जरा फर्मा बरदार तो बनो, आओ तो सही, तुम्हारा रब तुम्हें, तुम शुक्रगुजार तो बनो, तुम शुक्रगुजार बनोगे ना तो रब को कोई जरूरत नहीं कि तुम्हें जहन्नम में भेजे। अच्छा एक बात मैं यहीं पे ठहर के और बता दूं आपको, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान है, बोलो पहले है ना, पहले बशर, पहले आदमी, पहले इंसान, अल्लाह ने पैदा किया, कहां रखा, जोर से बोलो जिन्हें मालूम है कहां रखा, और ऊंचा बोलो, जिसे जन्नत में जाना वो बोले कहां रखा, जन्नत में रखा। क्यों रखा? अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जब पैदा किया था तो क्या कहा था? परवरदिगार आलम ने क्या कहा था जब हजरत आदम को पैदा किया था? पैदा करने से पहले फरिश्तों से कहा था, अल्लाह ताला ने फरमाया था, वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा। अल्लाह ताला ने फरमाया था, ऐ मेरे फरिश्तों में जमीन में अपना खलीफा बनाने वाला हूं। कहां? फिल अर्दि खलीफा, कहां? जमीन में। तो अल्लाह ने ये तो ऐलान पैदा करने से पहले कर दिया था कि खिलाफत अर्जी अता करूंगा, जमीन की खिलाफत दूंगा, जमीन में नियाबत दूंगा, तो ये तो अल्लाह ने ऐलान कर दिया था। तो या अल्लाह जब तूने आदम को बनाया ही जमीन के लिए था, जमीन की खिलाफत देनी थी, तो मौला तूने बना के जन्नत में क्यों? वाह वाह वाह, जन्नत में रखा क्यों? अल्लाह ताला ने पैदा किया था तो ऐलान था ना कि जमीन की खिलाफत है, मगर रखा कहां पैदा करते ही? बोलो यार, जन्नत में रखा ना। अल्लाह ताला ने जन्नत में रखा हजरत आदम को, अल्लाह ने मिजाज दिया। अल्लाह की रहमतें आज भी जवाब देंगी, परवरदिगार की शान आज भी ऐलान कर रही है, अल्लाह की रहमतें मिजाज दे रही है। ऐ इंसान सुन ले, तुझे खिलाफत अर्जी अता की गई, अफजल बनाया गया, अशरफ बनाया गया, ये बात तो तय थी जमीन पे भेजा जाएगा, मगर पहले तुझे जन्नत में रखा गया, जन्नत दिखाई गई, जन्नत की बहारें दिखाई गई, जन्नत के नजारे दिखाए गए, जन्नत की रौनकें दिखाई गई, जन्नत का हुस्न दिखाया गया, इसलिए कि ऐ मेरे बंदे ये जन्नत देख के जा, जमीन पे जाएगा मगर पहले जन्नत का हुस्न देख ले, जमीन पे जाएगा मगर पहले जन्नत की बहारें देख ले, जमीन पे जाएगा।